الرحمن الرحيم. وبسند المتصل منا الى الامام الهمام الحافظ الهجة امير المؤمنين في الحديث محمد بن اسماعيل بن ابراهيم الجعفي البخاري رحمه الله تعالى، نفعنا الله بعلوم وفيوز معمين. حدثنا روح بن عبد المؤمن حدثنا قال حدثنا يزيد بن زرين قال حدثنا سعيد بن قتادة قال حدثنا انس بن مالك رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: ان في الجنه لشجره يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يطول. رحمه الله تعالى جنه کی حالت کو بیان کر رہے ہیں اور جنت کے درخت وغیرہ کو بیان کر رہے ہیں. بڑے بڑے سائز کے وہاں درخت ہوں گے کہ ان کا چھاؤں اتنا لمبا ہوگا کہ ایک سوار گھڑ سوار اگر اس چھاؤں میں چلنا چاہے تو اتنے سال تک چلتا ہے تب بھی وہ چھاؤں پوری نہیں ہوگی. اسے اندازہ لگاؤ کہ جنت کے درخت جو ہوگی وہ بھی کتنے بڑے ہوں گے. جی حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا قريش بن سليمان قال حدثنا هلال بن علي عن عبد الرحمن بن ابي امره عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: ان في الجنه لشجره يسير الواقف في ظلها 100 سنه وقرأوا ان شئتم وظل ممدود. قرآن پاک میں ظل ممدود کہا گیا ہے. ولقاب قوس احدكم في الجنه خير مما تلت عليه الشمس وتغرب. حدثنا ابراهيم بن منذر قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثنا ابي عن هلال بن علي عن عبد الرحمن بن ابي امره عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: اول رمزة سب سے پہلی جماعت جو جنت میں داخل ہوگی اس کے چہرے کتنے نورانی ہوں گے وہ یہاں بتا رہے ہیں. جی اول سورۃ تدخل الجنۃ علی سورۃ القمر لیلۃ البدر والذین علی آثارہم کاحسن کوکب دلی فی السماء ضاءتا. دوسرا نمبر پر ہوں گے اور ستارہ نکل رہا. جی قلوبهم علی قلب رجل واحد لا تباغض بینهم ولا تحاسد. آپس میں بغض ہوگا نہ آپس میں حسد ہوگا. ولکل امرئ زوجتان من الحور العین. یورام ہر ایک کے لیے جنت کی دو حوریں ہوں گی. ان کے علاوہ کتنی ہوگی اپنے انڈیا یا دنیا کی بھی دو عورتیں ہوں گی. جی یورام مخو سوقیہن من وراء العزم واللحن. حدثنا الحجاج بن منار قال حدثنا شعبة قال عدي بن ثابت قال اخبرني قال سمعت براء عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما مات ابراهيم قال ان له مرجا في الجنه. حضور صلى الله عليه وسلم کے ساتھ جاتے ہیں حضرت ابراہیم کا انتقال ہو گیا تو اللہ تبارک و تعالی نے جنت میں اس کے لیے دوسری جانے والے کو طے کیا. جی حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني مالك بن سفيان بن سليمان عن ابي يسار عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان اهل الجنه لا يتراءون اهل الغرف من فوقهم كما تتراءون الكوكب الدري غابر في افق. جنتی اپنے اپنے جنت میں پہنچ جائیں گے لیکن جیسے یہاں پر ابھی جگہ پر بہت سارے لوگ کھڑے ہوتے ہیں کوئی پہلے فلور پر ہے کوئی دوسرے فلور پر ہے کوئی تیسرے فلور پر ہے تو اپنے نمبر پر ہے اور ہر ایک اپنی بالکنی میں نکل کر سب کو دیکھتا ہے. اس طریقے سے جنتی حضرات بھی ایک دوسرے کے اوپر نیچے والوں کو دیکھیں گے. جی پھر ہو گئے من المشرق او المغرب او قال المغرب لتفاصل ما بينهم. قال يا رسول الله تلك منازل الانبياء لا يبلغها غيرهم. قال بلى والذي نفسي بيده رجال امنوا بالله وصدقوا المرسلين. باب صفه ابواب الجنه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من نفق زوجين دعي من باب الجنه. فيه عباده رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا سيد بن الله کے راستے میں دے تو دو کی شکل میں دے. جی حدثنا سيد بن ابي مريم قال حدثنا محمد بن مدرف حدثني قال حدثنا محاذي بن سالم بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: في الجنة ثمانية أبواب فيها باب مسمى الريان لا يدخله إلا الصائمون. ہر دروازے کے اوپر مخصوص لوگ ہوں گے جو انہی دروازے سے وہ داخل ہوں گے. جسے وہ کہتا ہے وہ باب الریان سے داخل ہوں گے. جی باب صفت النار وإنها مخلوقۃ. اللہ جل جلالہ نے جس طریقے سے جنت کو پیدا کر رکھا ہے اس طریقے سے میں نے کل بتایا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت اور جہنم دونوں کو بھی سے پیدا کر رکھا ہے. ابھی موجود ہے. معتزلہ وغیرہ انکار کرتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ نہیں وہ تو بعد میں پیدا ہوگا. نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت بھی جنت اور جہنم موجود ہے. جی وساقا یقول وساقت عینہ وتغتسل جرحہ کان الوساق والغسیق واحد غسلین کل شیء غسلته فخرج منه شیء فهو غسلین. غسلین کسے کہتے ہیں اس کو بتا رہے ہیں. جی دلیل من الغسل من الجرح والدبر. وقال اقیمت حسب جہنم عتب حسب کے معنی حطب لکڑی. اتبو بالحبشيه. وقال غيره حاسبا الريح العاصف والحاسب ما ترمي حاسبا الريح العاصف والحاسب ما ترمي به الريح. ومنه حسب جهنم ما يرمى به في جهنم هم حسبوا. وقالوا حسب في الذي ذهب. والحسب مشتق من الحسباء الحجاره. سديد سديد كما القران بعد ما سديد جو ذكر کیا گیا اس کا معنی طيحر طيحر مدمون خبت تفيت تورون تستخرجون او رايت او قدت للمقوين للمسافرين والقي الفقر. وقال ابن عباس رضي الله عنهما صراط الجحيم سواء الجحيم ووسط الجحيم لشوبا يخلط مطعمه ويسات به حميم زفير وشهيد صوت شديد وصوت ضعيف يرد اتاشا غيا خسرانا. قال مجاهد
يشجرون توقد بهم النار ونحاس السفر يصب على رؤوسهم يقال ذوقوا باشروا وجلبوا وليس هذا من ذوق الفم مارد ذوقوا معنى چکھنے کے ہے یا چکھنے کا معنی مرد نہیں ہے بلکہ اس کے معنی ہے کہ ما کھاؤ بھی مارد خالص من النار مرد الامیر رعیته اذا خلاهم یعاد بعضهم على بعض مرد ملتبس مرد امر الناس اتجاد مرد البحرینی مرد دعبتك اذا ترکتها حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبہ قرآن پاک میں جو جانور کے مطابق آیت ہے اسی مطلب رحمۃ اللہ تعالیٰ بلکہ بہت جگہ داخل سے کتاب و تفصیل میں معلوم نہیں ہوگا تمہیں وہ صرف ایک لفظ ذکر کریں گے آیت تم سوچو اور اس کا ترجمہ کیا ہے وہ یہاں پر بتا دیں حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة المهاجرين ابي الحسن قال سمعت زيد بن وهب يقول سمعت ابا ذر رضي الله عنه يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فقال ابرد ثم قال ابرد حتى فالف يو يعني للطلوع یہاں تک کہ دوپہر کا تیلا تھا وہ تو تیلا چھایا پڑنے لگا جی یعنی للطلوع ثم قال ابرد بسلادی فین سید جل سورج بالکل سر پر ہوتا ہے اس وقت سایہ نہیں ہوتا جب سر سے ہٹنا شروع کرتا ہے تو سایہ بننا اور مرنا شروع ہوتا ہے جی ابرد بسلادی فین سید جل حدیث من فی جہنم حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان بن عمرو عن زقوان بن ابي سعيد رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ابرد بسرادي فان شدة الحزم من فيه جهنم حدثنا ابو اليماني قال قال شعيب بن زهري قال حدثنا ابو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم شکایت کی آگ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے بہت زیادہ اونج میں ہیٹ ہو گئی چل رہی ہے تو جب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنایا دھوکی جا رہی جلائی جا رہی جلائی جا رہی ہے تو اس کی ہیٹ بڑھ گئی تو اس نے اللہ تعالیٰ سے شکایت کی کہ میری ہیٹ بڑھ گئی اب یہ برداشت نہیں ہوتا دودھ سب سب بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جہنم کو سانس لینے کی آواز دی کہ سانس لینے کی وجہ سے جو اس میں ہیٹ ہے وہ گرم سانس کے حساب سے وہ باہر نکلتی ہے جی اس طرح کی نار الی ربی فقالت ربی اکل بعدی بعدن تو ادین لہا بنفسین نفس فی الشتاء و نفس فی الصیف نفس فی الصیف فاشهدوا ما تجدون من الزمہریر اس وقت جو گرمی تمہیں محسوس کر رہی ہے تب محسوس ہو رہی ہے وہ جہنم کے آپ کی سانس کی وہ گرمی ہے جی حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابو عامر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کس طریقے سے ہوگا تو اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ جل جلالہ وہ امن والوں نے وہ سانس کو بھیجا اب اس گرم ہوا جو تھی اس کا اثر ہر ایک پر الگ الگ پڑا اس وقت بھی دنیا میں اگر تم آگ جلاتے ہو تو اس آگ جلانے کی وجہ سے اس کا اثر ہر چیز پر الگ الگ پڑتا ہے اگر پتھر پر جلاؤ تو پتھر بہت دیر کے بعد گرم ہوں گے اور اسی طریقے سے کیا اینٹ پر جلاؤ تو بہت دیر پر ہوں گے اگر لوہا پر جلاؤ تو لوہا فوراً گرم ہو جائے گا تو اسی طریقے سے وہ ہیٹ جب آئی اس میں دنیا میں یا مخلوقات میں تو اس کا اثر سورج پر زیادہ پڑا اور اس سورج پر پڑنے کی وجہ سے وہ سورج سے وہ گرمی محسوس ہو رہی ہے جس گرمی کو ہم سورج سے محسوس کر رہے ہیں وہ جہنم کی گرمی ہے جی حدثنا عبداللہ بن محمد قال حدثنا ابو عامر هو الاقدي قال حدثنا حمام بن نبي جمرت الزبعي قال كنت اجالس ابن عباس بمكه فاخذتني الحمى فقال میں مکہ مکرمہ میں تھا مکہ مکرمہ میں مجھے بخار آنا شروع ہو گیا فقال ابردها انت بماء زمزم حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس کا علاج بتایا کہ بخار کا علاج ہے ٹھنڈے پانی سے غسل کرو جی فین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال یہ من فی جہنم فابردوها بالماء او قال بماء زمزم شق حمام حدثنا عمرو بن عباس بعض مرتبہ آج کل بھی ہمارے یہاں پر بھی ہمارے یہاں انڈیا میں جب بخار آتا ہے تو اس کو اور لہا مرا دیے جاتے ہیں سردی ہوا ٹھنڈی ہوا وغیرہ اس کو نہیں لگنے دی جاتی لیکن کیا ہے یورپ وغیرہ میں جب بخار آتا ہے تو اسپتال میں بھی اس کے سامنے پنکھا رکھ دیتے ہیں کہ پنکھا کی ٹھنڈی ہوا آتی رہے بہرحال بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کبھی بخار کی نوعیت بھی الگ ہوتی ہے کسی میں ٹھنڈ کی ضرورت ہے کسی میں نہیں ضرورت ہے جی حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان بن ابي ان ابي يذبني رفاعه اكبر قال اكبر بن عبد الخالق رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الحمى من فوري جهنم بخار جهنم کی تپش کا نتیجہ ہے فبردوها انكم بالماء بس اس کو پانی کے ذریعے سے ٹھنڈا کرو حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا زهير قال حدثنا هشام بن عروه عن عائشه رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم قال الحمى من فوري جهنم فبردوها بالماء حدثنا مسعود بن الجاهي عن عبد الله قال حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم قال الحمى من فوق جهنم فبردوها بالماء حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك بن نبي زناد عن الاعرج بن عبد رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ناركم جزء من سبيل الجنه تمہارے پاس جو آگ ہے وہ آگ جہنم کی آگ کے مقابلے میں اس کو 70 مرتبہ 70% اس کو ڈاؤن کیا گیا ہے
اور جہنم کی آگ اس سے 70% اور ہائی ہے جی. جزم من ناری جہنم قیل یا رسول اللہ ان کانت لکافیتا قال خود آگے یہ بھی یہ آگ ہوتی تو بھی جلانے کے لئے کافی ہے لائے پاتا کے حساب سے بھی آدمی جل جاتے ہیں آگے ہاں کافی تو تھا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو عذاب دینا تھا. قال فضلت عليهن ب69 جزءا كلهن مثل حظها. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان بن عمير سمع عن يدبر وصفان بن يعلى عن ابي رضي الله عنه انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقرا على المنبر وناداه يا مالك. حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الاعمش بن ابي وائل قال قيل لأسامة رضي الله عنه لو اتيت فلانا فكلمته قال انكم لترون اني لا اكلمه الا اسمعكم اني اكلمه في السر دون ان افتى بابا لا اكون اول من فتاه ولا اقول لرجل ان كان علي امرا انه خير الناس بعد شيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال وما سمعته يقول قال سمعته يقول يجاوب بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار. فتندلق اقطابه في النار فيدور يعني اس کے انگڑیاں وغیرہ سب جہنم میں اس کے بدن سے باہر نکل جائے گی اور وہ کیا ہے آگ میں جلستا پھرے گا. فیدور کمائے فیدور اور اس کے پیچھے وہ گول گول گھومے گا جس طریقے سے چکی میں ایک بیل جو ہوتا ہے گول گول گھومتا ہے. فیدور کمائے فیدور الحمار بھی رہا ہو فیستمیو اہل النار علیہ فیقول اہل النار سارے کے سارے اس کے پاس جمع ہو جائیں گے. فیقولون اے فلان ما شانوکا اے فلان ما شانوکم مولانا صاحب آپ نے تو ہم کو بہت تقریریں کی اور اس تقریر کو سن کر اس کے اوپر عمل کر کر ہم تو جنت میں آ گئے ما شانہ کو بھی تمہاری حالت کیا ہو گئی یا فلان ما شانہ کا علیہ شاہ کنتا امر بالمعروف آپ ہم کو امر بالمعروف نہیں کرتے تھے و تنہانا عن المنکر نہانا المنکر نہیں کرتے تھے قولا کنتو عمرکم بالمعروف ہاں میں بالکل وہی آدمی ہوں امر بالمعروف بھی کرتا تھا صحیح المنکر بھی کرتا تھا ولا آتی ہی لیکن اس کے اوپر خود عمل نہیں کرتا تھا یہ علی میں بے عمل کا حشر کیا ہوگا یہ ذکر کیا گیا گزشتہ کل جمعہ کا تو سر بالکل سنت طریقہ کے مطابق کیا ہوگا یا بھی تھا کہ نہیں ہم کہیں I don't believe it. میں اتنا جلدی معتقد نہیں ہوتا جی چلو اچھا ہے اگر کیا ہے جی وانہاکم عن المنکر واتیہ رواہ گندل بن شعبہ عن الاعمش باب صفت ابلیس و جنودہ اب یہاں سے ابلیس شیطان اور شیطان کی حقیقت تمہارے سامنے ذکر کر رہے ہیں وقال مجاہد و یقذفون یرون قرآن پاک میں شیطان کے متعلق جو آیتیں آئی تھی ان کے الفاظوں کو مصنف رحمۃ اللہ علیہ ذکر کر کے ان کے ترجمے وغیرہ کو بتا رہے ہیں جی یرمون دخورا مطرودین واسم دائم وقال ابن عباس رضی اللہ عنہ مدحورا مطرودا ويقال مريضا متمردا بتكه قطعه واستفزز استخفف استخف بخيلك الفرسان والرجل الرجالة واحدها راجل مثل صاحب وسهم وتاجر وتجري لأهتنكن لأستأصلن قرين شيطان. حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا عيسى عن هشام عن ابيها عن عائشه رضي الله عنها قال سحر النبي صلى الله عليه وسلم کو جادو کیا گیا نبی نامی کی یہودی تھا جی قال وقال الليث كتب الي هشام انه سمع ووعاه عن ابيه عن عائشه رضي الله عنها قال سحر النبي صلى الله عليه وسلم حتى كان يقير اليه انه يفعل شيئا وما يفعله. اس شہر کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اثر یہ پڑا کہ کیا ہے نہیں کیا نہیں کیا ہے کیا یہ محسوس ہوتا تھا جی حتى كان ذات يوم دعا ودعا ثم قال اشعرت ان الله قد افتاني فيما فيه شفائي اعطاني رجلان فقال احدهما عند راسي والاخر عند رجلي. حضور ربنا صلى الله عليه وسلم کو تندرستی ہو گئی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے کہ کس طرح ہوا کیا ہوا حضور ربنا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں لیٹا ہوا تھا کہ میرے پاس دو آدمی آئے اور خواب میں وہ دونوں ایک دوسرے سے بات کر رہے ہیں والا اندر ایک میرے سر کے پاس کھڑا رہا دوسرا میرے پاؤں کے پاس کھڑا رہا فقال احدهما للاخر ایک نے دوسرے سے کہا ما وجع الرجل اس آدمی کو کیا تکلیف ہے قال مدبوب کہا کہ اس کو جادو کیا گیا ہے قال ومن تبه کس نے جادو کیا ہے اس کے اوپر قال لبید بن العاصم لبید بن العاصم قال فی ماذا اس چیز میں جادو کیا ہے قال فی مسود ومشاقت فی مشت ومشاقت ومشاقت
وجوفي طلعت ذكري يعني جو بال وغیرہ ہوتا ہے کنگھی کرنے کے بعد جو کنگھی میں بال وغیرہ رہ جاتے ہیں اس بال کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جادو کیا گیا اس میں اس بال میں دیارا گرہ ڈالی گئی مندر پڑ کر جی قال فأين هو قال في کہاں ہے قال في بئر زروان بئر زروان زروان نام ایک کنواں ہے اس کنویں میں جادو کو دفن کیا گیا ہے وخرج إليها النبي صلى الله عليه وسلم قال جب فرشتوں نے یہ بات بتائی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل گیا کہ مجھے جادو ہوا ہے اور بال میں ہوا ہے اور جادو جو ہے وہ بئر زروان میں دفن کیا گیا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی کو لے کر گئے کنویں میں اتارا اور اس میں سے وہ پتھر کو ہٹایا پتھر کو ہٹایا تو اس کے پاس بال کا ایک گچھا نکلا اور اس بال کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا گیا ادھر اللہ جل جلالہ ومن والوں نے قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس نازل کی حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پڑھتے رہے ایک ایک آیت پر ایک ایک گرہ کھلتی رہی یہاں تک کہ 11 آیتیں بھی پوری ہو گئی اور جادو کی گرہ جو ہے وہ بھی کھل گئی جی ثم رجع فقال لي عائشة حين رجع نقلها كأنها رؤوس الشياطين فقلت استخرجته وقال لا أما أن فقد شفاني شفاني الله وخشيت أن يصل حضرت عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها قال صلى الله عليه وسلم نقل بتا کہ اس طریقے سے تھا اور مجھے اللہ تعالی نے شفا دے دی تو عائشہ کہا کہ اس کو لوگوں کو بتاؤ نہیں کس نے کیا تھا جب اللہ نے مجھے شفا دے دی مجھے کافی ہے اب مجھے کسی کو بدنام کرنے کی ضرورت نہیں ہے جی وخشيت أن يثير ذلك للناس شبرا ثم دفنت البئر حدثنا اسماعيل بن ابي اويس قال حدثني يحيى بن سليمان عن يحيى بن سعيد سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا قل الشيطان على قافيه راس احدكم اذا هو نام سل اب سوتا ہے تو سونے کے وقت میں ہر ایک آدمی کے کافہ کے اوپر یا شیطان تین گرہ لگا دیتا ہے حضرت شاہ ولی اللہ مودی دہلوی رحمۃ اللہ تعالی کے سوانے میں لکھا ہے کہ مجھے اللہ تعالی نے یہ صلاحیت دی ہے کہ شیطان کی تینوں گروہ کو میں دیکھتا ہوں اللہ نے تین دانت لگا دیتا ہے آدمی اٹھتا ہے اور اٹھ کر بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرتا ہے اللہ کا نام لیتا ہے تو ایک گروہ کھل جاتی ہے پھر وضو کرتا ہے تو دوسری گروہ کھل جاتی ہے پھر تیسری نماز پڑھتا ہے تو تیسری گروہ کھل جاتی ہے اور آدمی چوکس چاپ اور اچھی حالت میں ہو جاتا ہے نہیں تو ہر وقت کیا ہے دماغ پر ایک قسم کا کیا ہے سستی اور غفلت کا ڈر دورہ رہتا ہے جی اذا هو نام ثلاثه وقد يجرب على كل عقدة مكانها عليك ليل طويل فارقد عليك ليل طويل ابھی بہت دیر ہے بہت رات ہے بہت رات ہے جی فإن استيقظ فذكر الله ان حلت عقدته وإن توضأ ان حلت عقدته فإن صلى ان حلت عقدته كلها فأصبح نشيطا صبح سویرے پھر وہ چاست اور چوکس اور خوش طبیعت ہوتا ہے فاصبح نشيطا طيبا نفسي والا اصبح خبيثا نفسي كسلانا فسلام سستی رہتی ہے جی حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا جرير بن منصور النبي وائل بن عبد الله رضي الله عنه قال ذكر ان النبي صلى الله عليه وسلم رجل نام ليله حتى اصبح قال ذاك رجل بال شيطان في اذنه او قال شيطان في اذنه صبح تک سوتا رہا نماز نہیں پڑھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شکایت کی گئی تو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے کان میں شیطان نے پیشاب کیا ہوگا حقیقت کے طور پر معمول ہے کہ ٹھیک ہے جو آدمی فجر کی نماز نہیں پڑھے گا اس کی دنیاوی سزا یہی ہونی چاہیے کہ شیطان اس کے کان میں پیشاب کرے یا دوسرا یہ کہ پیشاب کرنے کی وجہ سے کان کا پردہ ہے اس پردے پر آواز نہیں پہنچتی اور اس کو بھی آواز نہیں پہنچی اس وجہ سے وہ سو رہا تو یہ پیشاب حقیقت پر بھی معمول ہے مجاز کے اوپر بھی معمول ہے ابو قول فی اذنہ حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا حمام بن النصر عن سالم بن ابي الجعد عن قريب بن ابي عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اما ان احدكم اذا اتى اهله وقال بیوی کے ساتھ جمع کرے تو اس وقت یہ جمع کرنے سے پہلے دخول سے پہلے یہ پڑھ لینا چاہیے بسم اللہ اللهم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا فرزقا ولدا فرزقا ولدا اگر پھر اللہ تبارک و تعالی اس جمع کی وجہ سے بچہ عطا فرمائے گا لم يزره شیطان تو شیطان کے اثرات سے وہ محفوظ رہے گا بچا ہوا ہوگا یہ بغیر بسم اللہ کے سارے ہیں جی حدثنا محمد قال قرانا عبدت عن هشام بن عروہ نبی ہے عن ابن عمر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا طلع حاجب الشمس فدعوا سورج کی سورج کا کیا تکیا جب طلوع ہوتی ہے تو اس وقت شیطان وہاں کر کھڑا ہو جاتا ہے اور جو لوگ سورج کی پوجا کرتے ہیں تو شیطان خوش ہوتا ہے کہ میری پوجا کی گئی اس وجہ سے اس وقت میں
نماز پڑھنے سے منع کیا گیا جی فدعو صلاۃ حتى تبرز واذا قام حاجب الشمس فدعو صلاۃ حتى تغيب ولا تحيلوا بصلاتكم طول الشمس ولا غروبها فإن تدلوا بين قرني شيطان قرني شيطاني او قال الشيطان لا ادري اي ذلك قال هشام حدثنا ابو معاوية قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا يونس عن حميد بن هلال النبي صلى الله عليه وسلم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا مر بين يدي احدكم شيء وهو يصلي تو اس کو روکو اس لیے کہ تمہارا سلسلہ تمہاری نسبت تمہارا تعلق تمہاری توجہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ہو گئی ہے اور جب وہ گزرے گا تو گزرنے کی وجہ سے اس نسبت اور تعلقوں کو ایک قسم کی کمی اور کمزوری ہو جائے گی فلمناه فأتاني عاد فجعل يحسو من الطعام فأخذوا فقلتوا لا أعرف أنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث فقال إذا أويت إلى فراشك فقرأ آية الكرسي لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تسجد فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدقك وهو كذب اور یہ جو تم نے حضرت بلال کو کہنے کے رات کو تم نے پکڑا تھا تم مگر وہ شیطان تھا وہ کبھی سچ نہیں بولتا لیکن وہ سچ بول رہا ہے اس نے جو بات بتائی وہ سچی بتائی کہ آیت الکرسی پڑھ لو میری امی جان ابا جان کو کس نے پیدا کیا دادا دادی دادا دادی کو کس نے پیدا کیا پردادا پردادی فلانے کو کس نے پیدا کیا دادا نے دادا نے جب ہر ایک کو پیدا کرنے والے کوئی ہے تو پھر اللہ کو کس نے پیدا کیا شیطان نے ڈال دیا وسوسہ تب آدمی اس میں پڑ جاتا ہے حالانکہ اللہ جل جلالہ خود موجود ہے اس کا کوئی ناقل ہو اللہ احد اللہ صمد لم یلد ولم یولد نہ تو خود پیدا کیے گئے نہ ان سے کوئی اولاد پیدا کی گئی اکیلے واحد ہیں جی من خلق قضا حتى يقول من خلق ربك فاذا بلغه فليستعذ بالله ولينتهي فلیس باللہ اور کیا ہے اعوذ باللہ پڑھ لے تھو کر کے ذرا سا تھوک بھی دے تاکہ شیطان اس قسم کے وسوسے نہ ڈالے جی حدثنا یحیی بن بکر قال حدثنا ليس قال حدثنا بکر عن ابن شهاب قال حدثنا ابن ابي انس مولى التيميين ان اباه حدثه انه سمع ابا هريره رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دخل رمضان فتح ابواب السماء وغلق ابواب جهنم وسلسل الشياطين حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو قال اخبرني سيد بن جبير قال قلت لابن عباس رضي الله عنهما قال حدثنا ابي بن كعب رضي الله عنه انه سمع دنيا کا بھی یہ دستور ہے سمجھنا جو بڑا آدمی آنے والا ہوتا ہے تو وہ جتنے گنڈے قسم کے موالی قسم کے یا کیا دادا قسم کے لوگ ہوتے ہیں ان سب کو نظر بند کر دیا جاتا ہے مودی آنے والا ہوتا ہے بندے کو یہ ہوتا ہے سمجھنا ہے تو اس طریقے سے جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ شیاطین جو ہے مرد تو شیاطین ان سب کو قید کر دیتے ہیں تاکہ لوگوں کو نقصان نہ پہنچائے بڑا مبارک دن آ رہا ہے مبارک دنوں سے فائدہ اٹھائے جی انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان موسى قال لي فتاه اتنا غدانا قال اردت اذا وانا لسخط فاني نسيت الحوت وما انساني الا الشيطان وانا اذكره ولم يجد موسى النسب حتى جاوز المكان الذي امره الله به حدثنا عبد الله بن مسلم عن مالك بن عبد الله بن دينار بن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشير الى المسجد فقال ها ان الفتنه ها هنا ها ان الفتنه ها هنا من حيث يطلب قرن الشيطان حدثنا يحيى بن جعفر قال مشرك کی طرف اشارہ کیا قال حدثنا محمد بن عبد الله الانصاري قال حدثنا جرير قال اخبرني اتاه عن جابر رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا استنجح الليل او قال كان جنوه الليل فكفوا صبيانكم فان الشياطين تنتشر حينئذ فاذا ذهب مغرب کا یاد رکھنا اس بات کو جب مغرب کا وقت ہو رات کی شروعات ہو تو بچوں کو باہر مت نکالو اس وجہ سے کہ جنات جو ہے شیطان جو ہے وہ بھی اثر کے وقت اپنے سارے گرو گنتالوں کے ساتھ سمندر کے اوپر بچھا کر وہ مجلس کر رہا تھا اور اس کی مجلس سب ختم ہوئی سورج غروب ہونے کے ساتھ اور اس وقت جو وہاں سے چالے چیٹے
وغیرہ جو نکل رہے ہیں وہ پوری دنیا میں اپنے اپنی جگہ پر پھیل رہے ہیں. اس وقت میں اگر تمہارا بچہ یا کوئی تم اس کی چپیٹ میں آ گئے تو پھر اس وقت میں کوئی کہتے ہو کہ شیطان کی چپٹ میں آ گیا, یہ چپٹ ہے جی. فإذا ذهب ساعة من العشاء فخلوهم واغلق بابك و جب عشاء کا وقت آ جائے پھر باہر نکالنا شروع کرو, مغرب کے وقت میں بچے وغیرہ کو باہر مت نکالو. واغلق بابك اپنے دروازے کو بند کرو, اور جب دروازہ بند کرے تو دروازہ بند کرتے ہوئے بسم اللہ پڑھو, اس لیے کہ جس دروازے کو بسم اللہ پڑھ کر بند کیا جاتا ہے شیطان نہیں کھول سکتا. واذكر اسم الله واطفئ مصباحك اور اپنے مصباح چراغوں کو بجھا, سونے سے پہلے چراغوں کو بجھا دے, کہیں ایسا نہ ہو زمانے میں تو وہ دیٹ والا ہوتا تھا چوہا آیا اور ڈیٹ کو کھینچ کر لے گیا تو وہ جلتی رہے گی, جلتے جلتے گھر کو بھی جلا دے گی. واذكر اسم الله واو کی شقاء کا واذكر اسم الله وحمد او کے شقاء شقاء جو پھر پانی پینے کے برتن وغیرہ ہیں ان سب کو ڈھانپ لیا کرو ورنہ کا آفت اور بلائیں اترے گی اور وہ بلا کو تم پی لو گے تو تمہارے پیٹ میں بلائیں چلی جائے گی. وحمد انا کا واذكر اسم الله ولو تعرضوا عليه شيئا حدثنا محمود بن غيلان قال دارنے کے لیے کوئی چیز نہ ملے تو ایک لکڑی اس کو رب دیا کرو بسم اللہ پڑھ کر جی. قال حدثنا عبد الرزاق رات کو برتنوں کو ڈھانپنے کا, دروازہ کا بند کرنے کا, لائٹوں کو بجھا کر سونے کا اور یہ ساری چیزیں پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے جی. قال اخبرنا معمر بن زوری عن علی بن حسین عن صفیہ بنت حیین رضی اللہ عنہما قال قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم معتكفا فاتيته ازور ليلا فحدثته ثم قمت فانقلبت فقام معي ليقلبني وكان مسكنها في دار اسامة بن زيد فمر رجلين من النسائي فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم أسرع وقال النبي صلى الله عليه وسلم على رسل على رسلكما إن صفية إن صفية بنت هويين فقال سبحان الله يا رسول الله فقال إن الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم وإن قصيده بدن میں خون گھومتا ہے اس طریقے سے شیطان ہمارے پورے بدن میں تصرف کرتا ہے ہر جگہ پر وہ پہنچتا ہے جی. وإن قصيده ينزف في قلوبكما سوءا او قال شيئا حدثنا عبدان وابي حمزه ذا ان العام سنه دي بثابت ان سليمان بن سورج رضي الله عنه قال كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم وجناني يستباني فهدوما احمر وجهه دو آدمی لڑنے لگے آپس میں اور لڑنے کی وجہ سے ایک کا غصہ بالکل چہرہ جو ہے بالکل سرخ ہو گیا. تم نے بھی دیکھا کہ جب آدمی کو جلال آ جاتا ہے غصہ آ جاتا ہے تو چہرہ خوبصورت مسل دے کے ایسے کالے نہ ہو تو جی. وان دفقت اوداجه فقال النبي صلى الله عليه وسلم فقط فوضات جو ہے یہ ناک نسیں رکھنے بھی سارے پھول جاتے ہیں. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اني لا اعلم كلمات صلى الله عليه وسلم فرمایا کہ میں کلمہ جانتا ہوں اگر وہ اس حالت میں یہ کلمہ پڑھ لے تو سارا اس کا غصہ اور جوش سب ختم ہو جائے گا سمجھنا ہے. اور وہ کلمہ کیا ہے اور باللہ من الشیطان الرجیم شیطان سے پناہ چاہے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں کلمہ جانتا ہوں کہ اگر وہ لو قال لہذب عنہ ما یجد لو قال اعوذ باللہ من الشیطان شیطان ذهب عنہ ما یجد وقالوا له ان النبي صلی اللہ علیہ وسلم قال اسے دوسرے نے کہا اس کو کہ دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تیری حالت دیکھی, تیری حالت دیکھ کر اس کا علاج بھی بولنا کہ اعوذ پڑھ تو کہتا ہاں میں گانڈا ہوں جی. تعوذ بالله من الشيطان فقال وهل بي جنون ها مجھے کوئی پاگل پن پڑا ہے جی. حدثنا ادم قال حدثنا شعبة قال حدثنا منصور بن سالم بن ابي جعفر قال ابن ابي عباس رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لو ان احدكم اذا اتاه لو اپنی بیوی کے پاس جائے یہ پڑھے جی. قال اللهم جنبني الشيطان وجنبني الشيطان ما رزقتني فان كان بينهما ولد لم يزل الشيطان ولم يسلط عليه. قال وحدثنا الاعمش بن سالم بن قريب بن ابي عباس رضي الله عنهما مثله. حدثنا محمود قال حدثنا شبابة قال حدثنا شعبة بن محمد بن زياد عن ابي هريره رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم انه صلى صلاة فقال ان الشيطان عرض لي فشد علي يقتل صلاة علي. حضور اكبر صلى الله عليه وسلم شیطان کی جسارت کو دیکھو کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی نماز پڑھ رہے تھے تو وہاں جا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں بھی خلل ڈالنے کی کوشش کرنے لگا سمجھنا ہے. اس کی تو اس کی جسارت ہے, ظاہر بات ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں تو تھوڑا کم ہی آنے والی تھی لیکن اس کی ہمت دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پکڑ لیا اور کہا کہ اب میں اس کو پکڑ کے باہر رکھتا ہوں بٹھا دوں گا اور لوگوں کو بتلاؤں گا کہ دیکھو شیطان کو دیکھنا اور دیکھ لو ابھی آیا تھا میری نماز خراب کرنے کے لیے میں نے اس کو پکڑ لیا. لیکن حضرت سلمان علیہ السلام کی دعا مجھے یاد آ گئی اور اس دعا کی وجہ سے میں نے اس کو چھوڑ دیا جی. فرام کرنی اللہ منہ فذکر الحدیث حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا عزيز بن يحيى بن كثير عن ابي سلمة عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا نودي بالصلاه ادبر الشيطان ولو ذرات فاذا قضي اقبل فاذا صوب بها ادبر فاذا قضي اقبل حتى يكثر بين الانسان وقلبه فيقول اذكر كذا وكذا حتى لا يدري ثلاثا صلى ام اربعا. جو بھول گیا امام مؤلفہ رحمۃ اللہ تعالی کے پاس لے جاتے ہیں میں نے پیسے زمین میں کہیں ڈانٹے تھے لیکن وہ جگہ میں بھول گیا تو فرمایا ایسا کر دو رکعت نفل کی نیت بن کر نماز پڑھنا شروع کر. اس نے نماز پڑھنا شروع کی
اسکور قضا اسکور قضا میں اس کو یاد دلا دیا اس نے سنا نہیں لگا وہ لگا جی فإذا لم يدري أسأل صلى الله عليه وسلم سجد سجدة سهوي حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب بن أبي زناد يعني الأعرج النبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كل بني آدم يأتون الشيطان في جنبه بإصبعيه حين يولد جس وقت بچہ پیدا ہوتا ہے تو ہر انسان کو شیطان اس کی کوکھ میں اس طریقے سے کوکھ میں انگلی مارتا ہے انگلی مار کر اپنا اثر اس کے اندر میں وہ پیدا کرتا ہے اور اس پیدا کرنے کی وجہ سے وہ روتا ہے اور ہم یہ سمجھ گئے کہ وہ بچہ پیدا ہوا اس وجہ سے رویا وہ رویا شیطان کے انگلی مارنے کی وجہ سے جی بھائی رئیس ابن مریم ذهب يكون فتانا في الحجاب حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا اسرائيل بن مغيرة بن ابراهيم عن لقمة رضي الله عنه قال قدمت الشام قالوا ابو الدرداء قال افيكم الذي اجاره الله من الشيطان على لسان النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة بن مغيرة قال الذي اجاره الله على لسان النبي صلى الله عليه وسلم يعني عمار قال وقال ليس قال حدثني خالد بن يزيد بن سعيد بن ابي هلال ان ابا الاسود اخبره ان عروة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الملائكة تحدث في الانان والانان الغمام بالامر يقول في الوادي فتسمع الشياطين الكلمة فتقولها وفي عدن الكهان كما تقول القارورة ويزيدنا معها مئة كاذبة حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا ابن ابي زيد عن ابي سعيد عن سعيد المقبولي عن ابيه عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال التساؤب من الشيطان التساؤب لتا ہے نا عقل کے منکر بنتا ہے تو شیطان ایسا کہ دیکھو یہ اشرف المخلوقات اتنی اچھی شکل پر اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہوا ہے اس وجہ سے جب تساؤب ہو تو منہ کو بند کرنے کا حکم ہے جی التساؤب من الشیطان فاذا تساب احدكم فليرده ما استطاع فان احدكم اذا قال ها ضحك الشيطان حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثنا ابو اسامه قال هشام الاكبرنا قال اخبرنا نبيه عن عائشه رضي الله عنها قالت لما كان يوم احد هزم المشركون فصاح ابليس اي عباد الله اخراكم فرجعت الله شیطان نے چلا کر کہا کہ پیچھے سے حملہ کرو اور اس شیطان کے حملے کو جو آواز تھی حضرت خالد ابن ولید نے اخذ کر لی اس لیے کہ تم دیکھتے ہو کہ فریکوینسی جب مل جاتی ہے تو آواز پہنچ جاتی ہے تو اس وقت حضرت خالد ابن ولید نے پیچھے سے حملہ کیا اور وہاں کے موقع پر مسلمانوں پر نقصان ہوا فرجعت اولاهم فاستلذت هي واخراهم فنزل حذيفة فإذا هو بأبيه اليماني وقال عباد الله أبي فوالله ما احتجزوا حتى قتلوه وقال حذيفة غفر الله لكم قال عروة فما زال في حذيفة منه بقية خير حتى لحق بالله عز وجل حدثنا الحسن بن الربيع قال حدثنا أبو الأحوص عن عائشة عن أبيه عن مسروق قالت عائشة رضي الله عنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن التفات الرجل في الصلاة فقال هو التفات نماز میں التفات کرنا میں نے بتایا تھا پہلے کہ التفات کے تین صورتیں ہیں ایک تو یہ ہے کہ آدمی اسی طرح کے بیٹھا ہو اور نظر اٹھا کر دیکھ لے جس وقت پر جو اپنی دعا ہے سمجھنا ہے نہیں یہ تو جائز ہے درست ہے لیکن اس میں بھی اچھا تو یہ ہے کہ اپنی نظر کو اونچی نہ کرے آسمان کی طرف نہ دیکھے آسمان کی طرف دیکھ نماز میں آسمان کی طرف دیکھنا منع ہے نیچے اپنی نظر رکھے رکو میں سیدھے میں جہاں جہاں کھا رہے ہیں اور دوسری شکل ہے چہرے کے ذریعے سے یوں پھرا کر دیکھ لینا یہ مکروہ ہے اور تیسرا جو ہے سینہ پھرا کر دیکھ لینا یہ مفسد صلاۃ ہے جی یہ تیدو شیطان من صلاۃ احدکم حدثنا ابو المغرب تو قال حدثنا عزائی قال حدثنا یحیی بن کثیر بن عبد الله بن ابی قتادہ نبی رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاوا حدثنا سلیمان بن عبد الرحمن قال حدثنا ولید قال حدثنا عزائی قال حدثنا یحیی بن کثیر قال حدثنا عبد الله بن ابی قتادہ نبی رضی اللہ عنہ قال قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم الرؤیا الصالحۃ من اللہ والحلم من الشیطان فاذا حلم احدکم حلما حلما یخاف فلیبصق ان یسعی ولیتعوذ بالله من خاب آیا تو بائیں طرف وكتبت له 100 حسنة ومحيت عنه 100 سيئة وكانت له حجة من الشيطان يوم ذلك حتى يمسي ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به جو آدمی 100 کی جگہ پر 150 پڑے گا وہی اس سے بڑھ کر ہوگا ورنہ اس کا ثواب سب سے زیادہ ثواب والوں میں یہ ہوگا چوتھا کلمہ 100 مرتبہ آپ تو پہلے سے پڑھتے ہیں اس لیے تو إلا أحد أميل أكثر من ذلك حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي أنصاري نعيم بن شهاب قال أخبرني عبد الحميد بن عبد الرحمن بن زيد أن محمد بن سعد بن أبي وقاص أخبره أن أباه سعد بن أبي وقاص رضي الله عنهما قال استأذن عمر على رسول الله صلى الله عليه وسلم عنده نساء من قريش عمر بن صلى الله عليه وسلم کے پاس ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ عورتیں
مسئلہ وسئلہ پوچھنے کے لیے آئی ہوئی تھی سمجھنا ہے. جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت دی کہ میں فاروق آنا چاہتا ہوں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما کے ٹھیک ہے آ جاؤ. وہ عورتیں جو بیٹھی ہوئی تھی جلدی سے باقی پردے کے اندر پہنچ گئی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے, حضرت عمر آئے ہنس پڑے. حضرت عمر نے پوچھا کیوں ہنس رہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ کہا کہ عورتیں بیٹھی ہوئی تھی تمہارا نام سن کر وہ بھاگ لی. تو حضرت عمر نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ حقدار تو آپ ہیں کہ آپ سے ڈرنا چاہیے, لیکن یہ کمبخت جوحال آپ سے نہیں ڈرتی, تم سے مجھ سے ڈرتی ہے, تم سے کیوں ڈرتی ہے؟ بتا دے تو سخت ہے اس وجہ سے. جی یکلمنہ و یستفسرنہ عالیہ نسواتہن فلما استأذن عمر قمنا يبتدئن الحجاب فأذن له رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم يضحك فقال عمر أضحك الله سنك أضحك الله سنك يا رسول الله قال أجبت من هؤلاء اللاتي كنا عندي فلما سمعنا صوتك ابتدرن الحجاب قال عمر فأنت يا رسول الله كنت أحق أن يهبني ثم قال أي عدو هذه أنفسهن. کہ تمہاری سختی کی وجہ سے, تم سختی ہو, سخت سخت بولتے ہو, سخت بات کرتے ہو, سختی کرتے ہو اس وجہ سے. جی اتحبنی ولا تحبن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قلنا نعم انت افضل واغلظ من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیدی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر یہ عورتیں کیا چیز ہے, نفس شیطان بھی جب تم کو دیکھتا ہے کہ اس راستے سے تم آ رہے ہو تو وہ اپنا راستہ بدل لیتا ہے, شیطان بھی تم سے ڈرتا ہے. مالکی کا شیطان قطو سالی کا فجن اللہ سے لکھا فجن غیر فجی کا حدثنا ابراہیم ہم سے قال حدثنا ابن ابي حازم عن يزيد بن محمد بن ابراهيم عن اسحاق بن طلحه عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا استيقظ احدكم من منامه فتوضا فليستنسي ثلاثا فان الشيطان يبيت ولا يقول. صلى الله عليه وسلم فرمى کہ جب نیند سے اٹھو اور وضو کرو تو اذا استيقظ احدكم من منامه فتوضا فليستنسي ثلاثا تو ناک کو تین مرتبہ کر کے ناک کو صاف کرے, نیند نکالنے کے لیے نہیں, وہ شیطان یہاں رات کو یہاں بیٹھا ہوا ہوتا ہے تو اس کے اثر کو دور کرنے کے لیے. فَإِنَّ شَيْطَانَ یہ بھی تو اللہ خیسوم ہی خیسوم کے اوپر وہ رات گزارتا ہے. جی باب ذکر الجن و ثوابہ و عقابہ. یہاں سے جنات اور جنات کے متعلق جو حالات ہیں مصنف رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس کو ذکر کرتے ہیں. دنیا میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے رہنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جناتوں کو رہنے کا موقع دیا تھا, اور جنتوں میں جیسے ہمارے حضرت آدم کو پیدا کیا سب سے پہلے, اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے ان میں آگ کے شرارے سے, آگ کے کیا شرارہ سے یعنی شعلے سے جس کو پیدا کیا سب سے پہلا آدمی, جیسے سب سے پہلا آدمی اس کا نام حضرت آدم ہے, اس طریقے سے سب سے پہلی جنتوں کا آدمی جو ہے اس کا نام ہے جان. اللہ تعالیٰ نے جان کو سب سے پہلے پیدا کیا. جی یہ قول ہی تعالی یا معاشر الجن والانس الم یاتکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی الی آخر الآیۃ بخشن نقصن وقال مجاہد وجعلوا بینه وبین الجنۃ نسبا قال کفار قریش الملائکۃ بنات اللہ وامہاتهم بنات ثروات الجن وقال اللہ عز وجل ولقد علمت الجن انهم لمحضرون ان الحساب. حدثنا قتبۃ بن مالک بن عبد الرحمن بن عبد اللہ بن ابی عبد الرحمن بن ابي سعد الانصاري عن ابي انه اخبره ان ابا سعيد الخدري رضي الله عنه قال له اني اراك تحب الغنم والباديه. جنگل میں رہنے کو زیادہ پسند کرتے ہو اور بکریوں کو چرانا زیادہ پسند کرتے ہو, اس کی وجہ کیا ہے؟ تاکہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث سنی ہے کہ جب آدمی جنگل میں جاتا ہے اور جنگل میں ہوتا ہے اس کے بعد بکریاں وغیرہ ہوتی ہیں, نماز کا وقت آتا ہے وہی اذان دیتا ہے اور اذان لے کر وہ نماز پڑھتا ہے تو وہ اس اذان کی آواز کو سن کر بھاگتا ہے, شیطان بھاگتا ہے وہ مشہور حدیث سے. چل فیلا کنت فی غنمی کا وبادی ادی کا فاضل تب اس لاری فرفا سوت کا بھی ندائی فین اول ایس میں مدیہ سوت میں موذن جن میں ولا ایس سے ولا شیء الا شیء له یوم القیامت. قال ابو سعید رضی اللہ عنہ سمیت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باب قولی عز وجل وہی صرف الیک نفر من الجن الى قولی فی دلال مبین مصرفا معادلا صرفنا وجهنا باب قول الله عز وجل وبس فيما من كل دابة. قال ابن عباس رضي الله عنهما الثعبان الحية ذكر منها يقال الحيات أجناس الجان والأفاعي والأسابد آخذ من ناس يدها في ملكه وسلطانه يقال صافات بسر أجنحتهن يضربن يضربن بأجنحتهن. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام بن يوسف قال اخبرنا معمر بن الزهري عن سعيد بن ابي هريره رضي الله عنه انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يكتب على المنبر يقول اقتلوا الحيات. صلى الله عليه وسلم نے سانپ کو مارنے کا حکم دیا, جان سانپ دکھائی دے سانپ کو مارو, لیکن
سفید سانپ دکھائی دے تو اس کو مارنے میں ذرا احتیاط کرو، اس وجہ سے کہ تمہارے ساتھ گھروں میں جنات بھی رہتے ہیں اور کبھی کبھی جنات کیا ہے سانپ کی شکل میں اپنے آپ کو بدل بھی لیتے ہیں، اس وجہ سے اگر ایسا سانپ ہو پہلی سانپ تو اس وقت میں ہو سکتا ہے کہ وہ جنات ہو، اس لیے اس کو تھوڑی دیر کے لیے مہلت دو، اگر چلا جائے بدل جائے تو بات ٹھیک ہے، اگر نہیں ہے تو پھر مارو اس کو۔ قُتِلَ الشَّيْطَانُ وَلَا بَتَرَ فَإِنَّهُمَا يَتْمِسَانِ الْبَصَرَ وَيَسْتَسْقِطَانِ، آنکھ پاس سانپ ایسے ہوتے ہیں کہ اس کی طرف دیکھنے سے، سانپ کی طرف دیکھنے سے آدمی کی نظر چلی جاتی ہے، وَيَسْتَسْقِطَانِ الْحَبْلَ اور اگر حمل عورت ہو تو اس کا حمل بھی گر جاتا ہے جی۔ قال عبد الله وبين انا اتاعد حيات يقتلها فنادان ابو لبابة لا تقتلها فقلت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد امر بقتل الحيات فقال انه نهى بعد ذلك ذوات البيوت وهي العوامل، وقال عبد الله ساكن معمر فراني ابو لبابه او سيد بن الخطاب وتابعه يوسف وابن عيينه واسحاق الغلبي والزبيدي، وقال صالح وابن ابي حفصه وابن مجمع يعني زهري صالح بن ابي وابن ابن عمر رضي الله عنهما فراني ابو لبابه وسيد بن الخطاب رضي الله عنه، باب خير مال المسلم غنم يتبع بها شعاف الابراهيم، مال جانور ہیں بکریاں ہیں کہ اس کو لے کر آدمی جنگل میں چلا جائے اور سارے فتنے میں فساد وغیرہ سے وہ بچ جائے جی۔ حدثنا اسماعيل قال حدثنا مالك بن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن ابي سعد عن ابي عن ابي سعيد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك ان يكون خير مال المسلم غنم يتبع بها شعاف الجبال ومواقع القدر يفيل بدينه من الفتن، حدثنا عبد الله سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، دین سے دین کو محفوظ کرنے کے لیے وہ جو تنہائی اختیار کرتا ہے یہ تنہائی اچھی ہے جی۔ حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن ابي زناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال راس الكفر نحو المشرك والفخر والخيلاء في اهل الخير والابل، خيلاء في اهل الخيل والابل جو گھوڑے والے ہیں اور جو بیل والے ہیں، دیکھا ہوگا تم نے اور میں پتہ نہیں توجہ دی ہوگی یا نہیں، سب سے زیادہ تکبر کاشکار کھیڑوت بڑا بڑا کھیڑوت بڑے بیل والے اور کیا ہے بڑے گھوڑے والوں میں ہوتا ہے جی، والابلی والفدادین اہل الوبری والسکینۃ فی اہل الغنم، اور سکینہ جو ہوتے ہیں نرمی جو ہوتی ہے بکری والوں میں ہوتی ہے جی۔ حدثنا مسعود بن قال حدثنا یحیی بن اسماعیل قال حدثنا قیس بن عبادۃ بن عمرو و ابی سعید مسعود رضی اللہ عنہ قال اشار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدی نحو الیمنی فقال الایمان یمانی ها هنا، یمن والوں کا ایمان بہت مضبوط ہوتا ہے جی، الا ان القصبۃ وغلظ القلوب فی الفدادین ان اصول الادناب الابلی حيث يتلو قرن الشياطين في ربيعة ومزارع، حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن جعفر بن ربيعة عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا سمعتم صياح الديك مرغے کے بولنے کی آواز سنو فسل الله من فضله تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل طلب کرو الحمد للہ کہو، اس وجہ سے کہ اس دیک نے مرغے نے فرشتے کو دیکھا ہے اور فرشتے کو دیکھ کر وہ آواز لگا رہا ہے اور جب گزا ہونچی ہونچی کرتا سنے تو لاہور پڑو، اس وجہ سے کہ اس نے اپنے بھائی کو شیطان کو دیکھا ہے جی۔ فینا رات ملکن ویلا سمیت نہیں کل ہماری فتا ہوں تو بالله من الشیطان فینا اور شیطان ہے، ادسنا ایسا کو اکبرنا قال اکبرنا او ہم قال ادسنا ابن جریج قال اکبرنا ادا سمیا جابر بن عبد الله رضی اللہ عنہ قال قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم اذا كان جنح الليل او قال امسيت فكفوا سبيل، رات کی شروعات ہو یا رات کی ابتدا ہو جائے تو اپنے بچوں کو محفوظ کرو، باہر خیر گلی کوچے میں باہر نکلنے مت دو، وقفوا صبيانكم فإن الشياطين تنتشر حينئذ فإذا ذهب الساعة من الليل فخلوه وأغلقوا الأبواب واذكروا اسم الله فإن الشيطان لا يفتح بابا مغلقا، قال وأخبرني عمرو بن دينار أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنه نحو ما أخبرني أتاه ولم يذكر اسم القدس من الله، حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا مويه بن خالد بن محمد بن شيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال فقدت أمة من بني إسرائيل لا يدرى لا يدرى ما فعلت وإن لا وإن لا أراها إلا الفارة اذا وزي لها البان الابل لم نشرب، کہنے وہ البان ہو گئے فار ہو گئے چوہے کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے ان کو بدل دیا، اور اونٹ کا دودھ جس طریقے سے یہودی نہیں پیتے اس طریقے سے یہ جو چوہے تھے وہ بھی اونٹ کا دودھ نہیں پیتے، تو معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو چوہے میں تبدیل کر دیا جی۔ وَإِذَا وُزِيَ لَهَا أَلْبَانُ الشَّاهِ شَرِبَتْ فحدثت قعبا فقال أنت سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقوله؟ قلت نعم، وقال لي ميران فقلت أفأقرأ التوراة؟ حدثنا سعيد بن أفيني عن ابن وهب قال حدثنا يونس بن شهاب أنه ورد يحدث عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال للوزغ الفويسي ولم أسمعه أمر بقتله، وزعم سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بقتله، حدثنا صدقة بن فضل
حدثنا صدقة بن الفضل قال حدثنا ابن هريرة قال حدثنا عبد الحميد بن جبير بن شيبة عن سعيد بن المسيب ان ام شريك رضي الله عنهما اقبلته ان النبي صلى الله عليه وسلم امرها بقتل الاوزاغ. حدثنا عبيد بن اسماعيل قال حدثنا ابو سامة عن هشام عن النبي عن عائشة رضي الله عنها قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقتل يبتو في اليدين فانه يلتمس البصر ويصيب الحمل. تابع حماد بن سلمة ابا اسامة قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن هشام قال حدثنا ابي عن عائشة رضي الله عنها قالت امر النبي صلى الله عليه وسلم بقتل الابتر وقال وقال انه يصيب البصر ويذيب الحمل. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا ابن ابي عدي عن ابي يونس وشيري أن ابن أبي مليكة أن ابن عمر رضي الله عنه ما كان يقتل الحيات ثم نهى قال إن النبي صلى الله عليه وسلم هدم حائطا له فورد فيه سلخ حية وقال انظروا أين هو حية سامبا تولا سبتشا ملا انظروا أين هو فنزلوا فقال اقتلوه فكنت اقتلها لذلك فلقيت أبا لبابة فأقبلني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقتل الجنان إلا كل أبتر ديت في يديني فإنه يفسد الولد ويذهب البشر فاقتلوه. حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا جرير بن حازم عن النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان يقتل الحيات فحدثه أبو لبابة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل الجنان البيوت فأمسك عنها. باب خمس من الدواب فواسق يقتل جانوروں کو زندہ ہو جہاں ہو حرم ہو حرم میں بھی ملے اس کو حرم میں بھی مارنا جائز ہے. يقتل في الحرم. حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زهير قال حدثنا معمر بن زهير عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خمس فواسق يقتل في الحرم الفعلة والأقرب والهدية والغراب والقلب الأقول. حدثنا عبد الله بن مسلمة قال أقبلنا هميشہ اذیت بھی پہنچاتے ہیں قال أقبلنا مالك بن عبد الله بن دينار بن عبد الله بن مبارك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خمس من الدواب من قتلهن وهو محرم فلا جناح عليه الأقرب والفعلة والقلب الأقول والغراب والهدية. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن جعي قال حدثنا كثير عن نتان عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه قال خمر العانية وهو كل أسقية واجف الشراب يا پینے کے پانی کا جو برتن ہے اس کو بھی ڈھانپ دو واجف الابواب دروازہ بند کرو وقت تو شبیانکم بچوں کو اپنے تفاق میں لے لو شام کے وقت اند المساء فإن للجن انتشار وقت فدن وفي المساء جن کے لئے اس وقت جن انتشار ہوتا ہے کہلتے ہیں وہ اپنے اپنی جگہ پر جانے کے لئے وہ خط فتن یعنی وہ کیا ہے جفٹ میں جو ہم کہتے ہیں وہ جنات اس کو خط فا میں کر لیتے ہیں چھوڑ لیتے ہیں جبٹ میں آ جاتا ہے واسی المصابیح اند المقادی مصابیح کو بھی رات کو بند کر دیا کرو بند کر کے سویا کرو چالو رکھ کر سونے کی اجازت نہیں ہے فین الفواسق ربما استرلت الفتیلت واحرقت اہل البیت قال ابن جریج و حبیب اندائن فین الشیطان. حدثنا عبد الله بن عبد الله قال اخبرني يحيى بن ادم عن اسرائيل عن نصر بن ابراهيم عن القمة بن عبد الله رضي الله عنهما قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غار فنزل غار میں سے سورہ مرسلات نازل ہوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سورہ مرسلات سکھلانے لگے ہم سورہ مرسلات کو یاد کرنے لگے اتنے میں اوپر سے ایک سانپ گرا جب سانپ گرا تو ہم مارنے کے لیے جلدی سے بھاگے تو وہ سانپ گر کر وہ ہم سے ڈر کر بھاگنے لگا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے شر سے وہ بچ گیا ورنہ تم مار ڈال دے اس کو اور اس کے سر سے تم بچ گئے اس کو موقع ملتا تھا وہ کاٹتا تھا تم مر جاتے جی وہ مرسلات عرفہ فإن لقاها من فيه اذ خرجت حية من جحرها فابتدرناها لنقتلها فسبقتنا فدخلت جحرها وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقيت شركم كما وقيتم شرها وعن اسرائيل عن الاعمش عن ابراهيم عن القمة عن عبد الله رضي الله عنه مثله وقال وانها لنتلقاها من فيه ردبة فتابعه ابو عوانة المغيرة رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم برائے راست ہم منہ سے سیکھ رہے تھے صورت نازل ہوئی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے ہم اس کو برائے راست زبان سے سیکھ رہے تھے جی اور ابو معاوية وسلمان بن قرم بن نعمة بن ابراہیم علیہ الاشعری عبد الله رضی اللہ عنہ مثله حدثنا نصر بن علي قال اخبرنا عبد الله قال حدثنا عبد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال دخلت امراه النار في حجره ایک عورت کو اپنے بلی پالی تھی اس کو کھلایا پلایا نہیں ویسے ہی مار ڈالی اس کی سزا میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کو جہنم میں داخل کیا جی رمضتها فلم تطعمها ولم تدعها تاكل من خشاش الارض قال حدثنا عبيد الله عن سيد المقبولي عن ابي هريره رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم مثله حدثنا اسماعيل قال حدثنا مالك بن ابي زناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نزل نبي من الانبياء تحت شجره فلدغته نمله فامر بجهازه فاخرج اس نبی کو چونٹی نے کاٹا تو اس نے پورے جملے کو پورے اس کے جتے کو قتل کر دینے کا جلا دینے کا حکم فرمایا جی من تحتیہ تم امر ببیتها فاخرج بالنار فاوحل باب اذا وقل ذباب في شراب احدكم فليغمسه فان في عند جناح دواء في وفي اگر تمہارے برتن میں پانی میں تمہارے چائے میں اگر مکھی گر جائے
تو اس کو پورا ڈبو پھر اس کو نکال کر پھینک دو. جب چاہیے پانی پینا ہو تو پیو, نہ پینا نہ پیو, لیکن یہ عمل کرو. کیوں؟ اس وجہ سے کہ مکھی جب گرتی ہے تو اپنا وہ پھل جس میں اللہ تعالیٰ نے سم رکھا ہے, زہر رکھا ہے, وہ پہلے گراتی ہے. سمجھنا؟ اب ہم کو پوری مکھی کو دبانے کا حکم دیا تاکہ وہ دوسرا پھل بھی اس میں آ جائے, تاکہ وہ جو سم تھا اور دوسرے پھل میں شفا ہے تو وہ برابر ہو جائے. جی حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثنا عبدة بن مسلم قال أخبرني عبيدة بن حنين قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فيدمسه ثم ينزئه فإن في إحدى جناحيه داء وفي الأخرى شفاء. حدثنا الحسن بن صباح قال أزرق قال حدثنا عوف بن الحسن بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وفي لامرأة جو کسی مس کرنے والے کو کسی ہاتھ لگانے والے کو ہاتھ لگانے سے نہیں روکتی تھی, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ زانیہ عورت تھی, فاحشہ عورت تھی, رنڈی تھی. اس رنڈی نے ایک کتے کو وہ پانی پلایا, وہ جا رہی تھی کہیں سفر میں, اس نے پانی پیا اور پانی پی کر وہ جب باہر آئی تو دیکھا ایک بیچارہ کتا بہت پیاس سے تڑپ رہا ہے. اس کو بھی احساس ہوا کہ مجھے پیاس لگی تھی اور مجھے پانی نہیں ملا تھا تو میں کیسے تڑپ رہی تھی. ہو سکتا ہے کہ یہ جانور بھی ویسا ہی ہو, بیچارہ بول نہیں سکتا, لیکن وہ گئی اور جا کر کنویں میں سے پھر اپنے موزے میں پانی بھر کر لائی اور کتے کو پلایا. کتے نے پیا. اللہ جل جلالہ و امن والوں کو اس کا یہ عمل مخلوق کے ساتھ رحم کرنے کا یہ اتنا پسند ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی ساری زندگی کے سارے گناہ جنہ کاری سب معاف کر دیا. جی من مسد مرض بقلب على راس زكي يلهس قال قعد يقتل العطش ونزاد كفا فاوسقته بثمارها ونزاد له من الماء فغفل لها بذلك. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حفظته من الزهري كما انك ها هنا قال اخبرني عبد الله عن ابن عباس عن ابي طلحه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تدخل الملائكه بيتا فيه كلب ولا سوره. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا ما يقول نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم امر بقتل كلاب. حضور عبد الله صلى الله عليه وسلم نے کتوں کے مارنے کا حکم دیا. سمجھنا؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے درمیان کتوں کی زیادہ محبت تھی. اس محبت کو نکالنے کے لیے کہا کہ ان کو کلب کلاب. جی قال حدثنا مامون عن يحيى قال حدثنا مسلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه حدثه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أمسك قلبا ينقص من عمله كل يوم قيراته إلا قلب حرص أو قلب معشية. يعني دو قسم کے کتوں کی اجازت ہے, لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی شوقیہ کتا پالتا ہے تو اس کی نیکیوں میں سے روزانہ ایک ایک قیرات کم ہوتا جاتا ہے. جی حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا سليمان قال اخبرني يزيد بن حسيفة قال اخبرني صاحب بن يزيد انه سفيان ابن ابي زهير الشنوي رضي الله عنه انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول من اقتنى قلبا لا يغني بالا كتے کو لا يغني عنه زرع ولا زرعان نقص من عمله كل يوم قيرات. فقال صاحب انت سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اي ورب هذه ربي وهذا الجمله میں ہم برائے راست خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے, قسم کھا کر کہتا ہوں اي ورب هذه القبلہ کتاب الانبیاء مصلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. اب یہاں سے انبیاء کے متعلق ذکر کرتے ہیں کہ اللہ جل جلالہ و امن والوں نے مخصوص آدمیوں کو خاص ہدایت کے لیے منتخب کیا گیا ہوتا ہے, وہ اس کو نبی سے تعبیر کیا جاتا ہے, اور بعض آدمی کو ہدایت کے ساتھ رسالت سے بھی تعبیر کیا جاتا ہے, کتاب بھی دی جاتے ہیں, اس کو رسول کہتے ہیں. سمجھنا ہے نہیں؟ اللہ جل جلالہ جس کو یہ عہدہ دیتا ہے وہی اس عہدے پر فائز ہوتا ہے, وہی اس عہدے کا حل قرار دیا جاتا ہے. آج کل تم اپنے آپ کو نبی یا رسول قرار دے دو تو یہ رسول اور نبی خود ساختہ نہیں ہوا کرتا, اللہ تعالیٰ کی طرف سے بنایا جاتا ہے. جی بابو خلق آدم و ذریته و قول اللہ و قال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ سلسل تین خلق برمل فسلسل کما یسلسل الفقار و یقال منتن یرید نبی صلی کما یقال سلل باب و سلسل عند الاغلاق مثل کب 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 تو یعنی کب کبر تو فمر به استمر به الحمل فتمته الا تسجد ان تسجد وقول الله عز وجل واذ قال ربك للملائكه اني جاعل في الارض خليفه قال ابن عباس رضي الله عنهما لما عليها حافظ الا عليها حافظ وفي في كبد في شده خلق وريشا المال وقال غيره الرياش والريش واحد وهو ما ظهر من اللباس ما تمنون ان نطفه في ارحام النساء وقال مجاهد انه على رجل قادر ان نفذ في الاحلال كل شيء خلقه فهو شفع السماء شفع والوتر الله والوتر الله في احسن الوتر الله الوتر الله في احسن تقويم في احسن خلق اسفل سافل الا من امن
حسين ضلال ثم استثنى فقال الا من امن لازم لازم منشئكم في اي خلق نشاء نسبح بحمدك نعظمك. وقال ابو العاليه فرق ادم وهو قول ربنا وقال فاذن لهما يعني حضرت ادم عليه الصلاه والسلام کو جنت سے نکالا گیا بہت پریشان تھے ایک دم اللہ تبارک و تعالی نے الہام ڈالا دل میں ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اس کو پڑھو اور حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو پڑھا اور اللہ تبارک و تعالی کا غصہ اللہ تبارک و تعالی کی ناراضگی ختم ہوئی اور اللہ تبارک و تعالی پھر سے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے راضی ہو گئے اور ان کو جو رسول کا عہدہ تھا استزل لهما يتسنى يتغير عاشق متغير المسكون والمتغير حمين جمو حمتين وهو التين المتغير يخشفاني حما کس کو کہتے ہیں تو وہ جو خون مٹی اس کو سڑانے کے بعد کلر بدل جاتا ہے اس کو حما سے تعبیر کرتے ہیں جی يخشفاني اخذ الخصاف من ورق الجنة يولفان الورق ويخشفاني بعض الى بعض سوآتهما كناد عن فرجيهما ومتعون الى حين انهاونا الى يوم القيامة والحين عند العرب من سعاد الى ما لا يخشى عدده قبيله جيله الذي هو منهم. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر بن همام عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خلق الله ادم وطوله حضرت ادم عليه الصلاه والسلام کو پیدا کیا تو حضرت ادم عليه الصلاه والسلام کی ہائٹ کتنی لمبی تھی وطوله 60 ذراع 60 ذراع 90 فٹ اونچے تھے جی ثم قال اذهب فسلم على اولئك من الملائكه پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو پہلا حکم دیا وہ فرشتوں کی جماعت بیٹھی ہوئی ہے وہاں جاؤ اور جا کر فرشتوں کو سلام کرو تو سب سے پہلا جو عمل حضرت آدم علیہ السلام نے کیا وہ دوسروں کو سلام کرنے کا تھا کہ السلام علیکم اور آپ لوگ جس سے بچتے ہیں اور بھاگتے ہیں سلام کرنے سے اعتراض کرتے ہیں جہاں حضرت آدم علیہ السلام کو کہا فرشتوں کے پاس جا کر سلام کرو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام فرشتوں کے پاس جا کر کہا السلام علیکم تو فرشتوں نے جواب دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی ما یحیونک بہ فانہ تحیتک وتحیۃ ذریتک اگر سننا غور سے وہ تو جو سلام کرے وہ اور وہ جو جواب دے وہ تمہارے لیے سنت ہے اس کے مطابق عمل کرنا فقال السلام عليكم فقالوا السلام عليك ورحمة الله فزادوه ورحمة الله فكل من يدخل الجنة على صورة آدم ولم يزل الخلق ينقص حتى الآن حضرت آدم علیہ السلام نے 90 فٹ کے دے سمجھ لو لیکن پھر اس میں کمی ہوتے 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 یہ پانچ فٹیاں لے گئے جی حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير بن عمارة عن ابي هريرة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اول زمرة يدخلون الجنة على سورة القمر ليلة البدر ثم الذين يلونهم على اشد كوكب ذري في السماء ذاتا لا يبولون نہ تو پیشاب ہوگا نہ پاخانہ ہوگا نہ زکام کچھ بھی جنت میں کچھ بھی نہیں ہوگا جی ولا يتغوثون ولا يدخلون ولا يمتحطون امشاتهم ذهب ورشهم المسك ومجاز يعني اس میں جو کنگھی ہوگی وہ بھی سونے کی ہوگی اور اس میں سے نکلا کر بھی تو وہ مشک آج کل کنگھی کرنے کے بعد میل نکلتا ہے کہ نہیں اب لوگ تو صاف اپنے نہیں ملے گا بہرحال تو وہ جو وہاں میل نکلے گا وہ میل بھی مشک کی طرح خوشبودار ہوگا وہ مجام روم الوت الجوج اود الطيب وازواجهم الحور العين على خلق رجل واحد على صورت ابيهم ادم 60 ذراعا في السماء حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام 70 ذراع تھے اس طریقے سے ہر ایک جنتی 60 ذراع ہوگا جی حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن هشام بن عروة نبيا عن زينب بنت ابي سلمة عن ام سلمة رضي الله عنها ان ام سلمة قالت يا رسول الله ان الله لا يستحي من الحق فقال للمرأة الغسل اذا احتلمت قال نعم اذا روت الماء وضحكت ام سلمة فقالت تحترم المرأة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فبما يشبه الولد حدثنا ابن سلام قال حدثنا فزاري عن حميد عن انس رضي الله عنه قال بلغ عبد الله بن سلام مقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه کی اسلام لانے کا واقعہ ہے حضرت عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے یاد آیا پورا قصہ چل مقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم مدینہ تفاتہ فقال اني سائلك عن ثلاث آیات لا يعلمهن الا نبي چیزیں میں سوال تین سوال کرنا چاہتا ہوں آپ جواب دے حضرت بہت بڑے عالم تھے اور یہودیوں میں عالم ہونے کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی علامات اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانی جو انہوں نے پڑھی تھی اپنی کتابوں میں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جانچنا چاہتے تھے قال ما اول اشار الساعة وما اول طعام اول اشارة الساعة قیامت کی پہلی نشانی پہلی علامت کیا ہے وما اول طعام یأكله اهل الجنة اور جنت میں جانے کے بعد سب سے پہلے فرسٹ سٹارٹرز
यही कहते होंगे आप लोग, नहीं जानते गाँव के लोग है बेचारे घर में बैठे रहते हैं, पता ही इनको क्या होता है। होगा वो क्या होगा। तीसरा बच्चा जो है तो अभी अपने ननिहाल पर जाकर पढ़ता है, बच्चा कभी अपने ददिहाल पर जाकर पढ़ता है, यानी बच्चा कभी माँ के मुसाबे होता है कभी बाप के मुसाबे होता है, तो इसकी वजह क्या। ये तीन सवाल हजरत अब्दुल्लाह ने सलाम ने हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दिए, हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीनों जवाब दिए, वो तीनों जवाब सच्चे थे उनको मालूम था, इस वजह से कहा कि ये जवाब तो नबी ही दे सकता है, वाकई में हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी है जी। ومن أي شيء ينزل إلى أخواله؟ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خبرني بهن عنيفا جبريل عليه السلام قال فقام عبد الله ذاك عدو اليهود من الملائكة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم جبريل کے پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری جو قوم ہے نے وہ بہت بھوت ہے بھوت نہیں بلکہ کیا ہے بہت شیطان قوم ہے अभी वो आएगी आपके पास मुसलमान हो गए और अभी मैं आए और आकर जरा इनको पूछना मेरे मुताबिक तो क्या कहेंगे वो। अरे अब्दुल्लाह ने सलाम वो बहुत बड़े अल्लामा हमारे आलिम, वो नहीं उसका बाप भी आलिम, बाप नहीं उसका दादा भी आलिम, अरे उसका खानदान आलिम बहुत उमदा बहुत ही अच्छे आदमी। अगर वो मुसलमान हो जाए तो तुम लोग मुसलमान हो जाओगे, तो हो ही नहीं सकता कि वो मुसलमान हो जाए, इतना बड़ा आलिम उसको मुसलमान होने की क्या जरूरत पेश आई। बस हजरत अब्दुल्लाह इब्ने सलाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ठुके हुए थे, जरा से बाहर निकल आए और सबके सामने कहा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, बस इतना कहना था। तू भी शैतान तेरा बाप भी शैतान तेरा दादा भी शैतान तेरा सारा खानदान शैतान। हजरत अब्दुल्लाह ने सलाम ने कहा देख लिया रसूलुल्लाह, इसलिए मैंने पहले भी बताया था हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था कि किसी की तारीफ पर खुश मत हो और किसी की नाराजगी पर रंजिया मत हो, अपना अमल को देखो जी। चल कर दिल्ली फटाफट। तो قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اما اول وشاد السعد فنار تحشر الناس من المشرق الى المغرب واما اول طعام ياكل اهل الجنه فزياده قبض الحوت زياده قبض الحوت حوت من مچھلی قبض مچھلی کے جگر کا کباب کھایا جائے گا سب سے پہلے جی۔ واما شباب في بلدي فان رجل اذا غشي المرض مرد کا پانی غالب ہو جاتا ہے تو ندی حال پر پڑتا ہے चचा मामू चचा भतीजे या इस किस्म के लोगों की शक्ल उसमें आती है, और अगर क्या औरत का पानी गालिब आ जाता है तो ननिहाल पर पड़ता है, नाना खाला मामू का शक्ल उसमें आ जाती है जी। सबका माऊ कान शबाउ लहू वला सबका कान शबाउ लहा قال اشهد انك رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال يا رسول الله ان اليهود قوم بهت اذا علموا بالاسلام بهت میں نے کہا یہ قوم بڑی حرامی قوم ہے قبل ان تسلهم بهتوني عندك میرے مقام میری حالت ذرا ان سے پوچھ لو مسلمان ہونے سے میں ظاہر ہوں اس سے پہلا ذرا میرا متعلق ان سے معلوم کر لینا کتنا میرا خیال کرتے ہیں کتنی میری عزت کرتے ہیں کتنا میرا احترام کرتے ہیں جی۔ فجاءت اليهود ودخل عبد الله البيت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اي رجل فيكم عبد الله بن سلام اي رجل فيكم عبد الله بن سلام ارے تم میں عبد الله بن سلام کیسا آدمی ہے قالوا اعلمنا وابن اعلمنا بہت بڑے ہمارے بڑے علامہ بڑے عالموں میں اور وہی نہیں ان کا باپ بھی ہے ابو بھی واخرنا وابن اخرنا ارے بہت اچھے آدمی تعریف کے پول باندھ دیے جی۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر وہ مسلمان ہو جائے تو تم مسلمان ہو جاؤ گے یا نہیں، جب تم سمجھتے ہو تو بہت اچھے آدمی ہیں بہت اچھے آدمی ہیں بہت سمجھدار آدمی ہیں تو پھر اس وقت میں تم کیا کرو گے جی۔ فرأيت من اسلم عبد الله قالوا اعاده الله من ذلك فخرج عبد الله اليه فقال اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله فقالوا شرنا وابن شرنا وابن شرنا ووقعوا فيه اور اسی میں بولنے میں لگ گئے، دادا بھی خراب تیرا پر دادا بھی خراب تیرا سکر دادا بھی خراب جی۔ حدثنا بشر بن محمد قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا معمر بن حمام ان النبي صلى الله عليه وسلم قوم کی فیور کی بات نہ کرو یہی حال ہوتا ہے، اور قوم کے ہاں میں ہاں کر دے رہو ماشاءاللہ آپ کے جیسا دوسرا کوئی اچھا ہے۔
یہ بکتی رہ گئی ہے یاد رکھنا نحوہ یعنی لولا بنو اسرائیل لم ينجزل لحم ولولا حواء لم تكن یعنی یہودی نہ ہوتے تو یہ گوشت نہیں سڑ جاتا اگر آج تم گوشت لاتا ویسے ہی رکھ دو فریج میں نہیں ویسے ہی باہر رکھ دو ایک دو دن میں اس میں سڑن پیدا ہو جائے گی یہود لوگوں کو من و سلوا ملتا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے روزانہ ملتا تھا لیکن ذلیل قوم سمجھنا ہے اس کو بھی محفوظ کرنے لگی اور وہ نہیں ملے گا تو کیا ہوگا کرنے اللہ تعالیٰ نے اس میں سڑن پیدا کر دی جی ولولا حواء لم تكن انسا زوجها حضرت حواء نہیں ہوتی حضرت حواء نے حضرت آدم علیہ السلام کو بیوی امتن مردوں کو غلط راستے پر لے جانے کی کوشش کر دی ہے حضرت حواء نے حضرت آدم کو کہا حضرت آدم اب تک تو انکار کرتے رہے لیکن ہم گھر والی کے آگے تو آدم جی بھی نہیں چلتی سمجھ میں تو اللہ تعالیٰ نے حضرت حواء کو یہ حیض اور بچے کی پیدائش کی جو تکلیف ہے بہت سخت تکلیف ہوتی ہے حیض میں بھی بڑی سخت تکلیف ہوتی ہے یہ اللہ تعالیٰ نے ان کے وہ مسلط کر لی جلدی جلدی پڑھی اور بہت آسان ابو قلیب بن موسیٰ بن حزام قال حدثنا حسین بن علی زائر بن میسرۃ الاجعی عن ابی حازم عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استوصوا بالنساء خيرا فان المرأة خلقت من ضلعین وان عوض شيء في الليل اعلاه ہر لفظ میں بولنے کو دل چاہتا ہے لیکن کیا کروں کہتا ہے کہ عورت کو مائیں پسلی سے پیدا کی گئی اس وجہ سے عورت میں ذرا سی کجی تو ہوگی ہی اور میں نے عورت میں تھوڑی سی ذرا کجی اور گمراہی تو ہوگی اگر تم اس کو بالکل سیدھا کرنے جاؤ گے بالکل نہیں ایسا جو ہونا چاہیے یہ ہونا چاہیے یہ ہونا چاہیے تو پھر یہ ہوگا جو ہوا سمجھ میں نے اس وجہ سے ایسی سختی مت کرو اپنے جیسے بنانے کی کوشش مت کرو بلکہ اس کو سمجھاؤ وہ ضد کرے گی ضد اس میں مادہ ہے خاص طور پر اس کو ناقے ساتھ لقل کیا گیا اس میں یہی ہے کہ ضدی بہت ہوتی ہے یہ ضد پورا کر کے چھوڑتی ہے سمجھ میں نے تو اس وجہ سے سیم فیتل ہے ہڈیوں میں بھی یہ جو پسلیاں ہیں ان پسلیوں میں یہ بھی پسلی ذرا سی ٹیڑھی ہے لیکن ایسی ہی ہے پھر اس کے بعد جو ہے وہ ایسی ہے پھر اس کے بعد جو ہے ایسی ہے پھر اس کے بعد ایسی ہے ایسی ہے اور اوپر کی جو پسلی ہے وہ سب سے زیادہ ٹیڑھی ہے اسی پسلی سے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اسی پسلی سے اس کو بنایا گیا ٹیڑھاپن اس میں ہے ہی ہے سمجھ میں نہیں اب ٹیڑھاپن کی مستقل صورتیں ہوتی ہے بہت ساری الگ الگ شکلیں بھی ہوتی ہے اگر تم اس کو سیدھا کرنے جاؤ گے تو ٹوٹ جائے گا لیکن اگر اس کے ٹیڑھے پن کو باقی رکھ کر اگر تم عمل کرنا چاہو تو آسانی سے زندگی گزر سکتی ہے وَإِن تَرَكْتَهُ لَمْ يَزَلْ أَعْوَجًا وہ آوج تو رہے گی سمجھ میں فَاسْتَوْصُوا بِالنِّسَاءِ بس اس وجہ سے عورتوں کے سلسلے میں میری وصیت کو میری خیرخواہی کو قبول کرو اس کو بالکل اپنے جیسا بنانے کی کوشش نہ کرو جہاں دیکھ لیا کہ اب بہت زیادہ بارا ہائی ہو گیا ہے نرم ہو گیا تھوڑی دیر کے لیے لیکن عورت کے سامنے نرم ہوئے تو وہ بھرک کیا اس وجہ سے وہ اور گرم ہوتا ہے تو پھر طلاق کو جا کر رکتا ہے ایسے وقت میں سرک جاؤ وہاں سے ہٹ جاؤ دوسری جگہ چل دوسری باتوں میں لگ جاؤ سمجھ میں موقع محل کے اعتبار سے حالات کو کنٹرول میں کرنے کی کوشش کرو تو بیوی کے ساتھ اچھی طرح سے سڑو گے پھر تھوڑی دیر کے بعد وہ بیوی کا جب غصہ ختم ہو جائے گا وہ نرم ہو جائے گی تو پھر مائی ڈیئر کہہ کر پھر آ جاؤ گے تو ہو جائے گی تمہارے ساتھ نہیں تو پھر گڑبڑی ہوگی اس وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَإِن تَرَكْتَهُ لَمْ يَزَلْ أَعْوَجًا یعنی اس کو اصلاح کرنے کی ضرورت ہے اصلاح نہیں کرو گے تو وہ ٹیڑھی کی ٹیڑھی رہے گی اصلاح کرنے کے لیکن اصلاح میں بھی عقل چاہیے ڈنڈا لے کر اصلاح کرو گے تو نہیں ہونے کی فاستوصوا بالنسائی جلدی پڑھ جلدی کر حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا ابي قال حدثنا عمرو قال حدثنا سعيد بن ابي قال حدثنا عبد الله قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صادق المصدوق ان احدكم يجمع خلقه في بطن امه 40 يوما 40 سال میں ایک ایک چلے میں فرق پڑتا ہے یہ اس کی اصطلاح ہے 40 دنوں میں فرق پڑتا ہے انسان کی تعمیر میں بدلتی ہے جی ثم يكون على قدر مثل ذلك ثم يكون مجرد مثل ذلك ثم يبعث الله اليه ملكا ب40 كلمات فيقول چار چیزیں فرشتہ لکھتا ہے ابھی چار مہینے پورے ہو گئے کتنے چلے پورے ہوئے چار مہینے کتنے چلے
कभी चिल्ला दिया हो तो पता चले ना चिल्ले में कितने दिन होते हैं, है तीन, चलो चालीस चालीस विशा सौ, इसमें तीन और चार ताली बारह, चालीस चालीस विशा सौ, जरा ये पहली चौपड़ी पड़ी होगी तो अभी बता देते हैं ये लिखने के बाद फिर रूह अल्लाह ताला डालता है और जहाँ रूह पेट में पड़ती है बच्चा हरकत करना शुरू कर देता है, पांचवें महीने में बच्चा हरकत करना शुरू कर देता है। फैना रजुला लयामलु भी हमारी हली नारी हत्ता मा यकुनु बैनहु व बैना इल्ला किराम, अगर मां के पेट में अल्लाह ताला ने लिख दिया है जन्नती जन्नती, अब वो सारी जिंदगी वो दादा बन के घूमे, दादा को जानते हो क्या, नहीं बाप के बाप को कहते हैं, समझ में जो सब सब कुछ समझता है कि हमारे बाप का ही है, पैसे है ले लिया, दो दो लाख रुपए दे देना वरना पांच बजे देख लेना, वो बेचारा बोलेगा पांच बजे से पहले दो लाख दे देगा, यही होता है दादागिरी, सारी जिंदगी यही काम की, समझना ऐसा आदमी जन्म ही होगा लेकिन तकदीर में लिखा हुआ है, समझना मिसाल बताता हूं, पता नहीं समझ में आ रहे थे, फसाद हो गया, काफिरों ने मस्जिद पर हमला करना शुरू किया, मदरसे पर हमला करना शुरू किया, उस दादा के पास कोई पहुंच गया या दादा कोई इत्तला हुई और उसके दिन में आया अच्छा मस्जिद पर हमला कुरान पर हमला, देखता हूं कौन है तो वहां आकर खड़ा हो जाता है, समझ में उधर से गोली आती है मर जाता है, इस्लाम की हिमायत में मरा, अरे मरा इस्लाम की हिमायत में कि नहीं, अब जन्नती हो गया कि नहीं, और उसके उससे अक्स की सूरत दूसरी है, चौबीस घंटे आप लोगों की तरह मस्जिद में रहने वाला मस्जिद में बैठने वाला, समझ ना गया और मौका आया तो ठहर में आता हूँ जी, फैसबी को माए को बहनों से किताबू हमारे आदमी जन्नत कर लेता है और हमारे जन्नत करने की वजह से उसकी मफ़रत हो जाती है, और एक आदमी दूसरा दिल करना फैस भी को आले ही किताब फयामलु भी हमारी हली नारी फैद खुल नारो حدثنا ابو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد بن عبد الله بن ابي بكر بن انس انس بن مالك رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله وكل في الغيب اللہ تعالی نے رحم میں تم تھے اسی وقت اللہ تعالی نے ایک فرشتے کو موکل کر دیا تھا اور وہ فرشتہ تمہاری نگرانی کیا کرتا تھا تمہاری حفاظت کیا کرتا تھا اسی نے تمہارے لیے یہ سب چار چاروں چیزیں لکھی فيقول يا ربي نصرة يا ربي علقة يا ربي نصرة فإذا أراد أن يكرهها قال يا ربي أذكر أنثى أو أنثى اللہ تعالی سے وہ پوچھا کہ یا اللہ اس کو مرد بنانا ہے یا عورت بنانا ہے तो कहता है मरद, तो फिर जकर बना दिया जाता है वरना और एनस या रब्बी अशकी अन सईद अशकी अन सईद शकी में नाम लिखा जाए या नेक लोगों में नाम लिखा जाए फमल रिस्क फमल अजल रिस्क क्या लिखा जाए हलवा पराठे परोठे या दाल चावल जी फयुतबु कदारी का फीमत की उम्मी ही حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا خالد بن حارث قال حدثنا شعبة بن أبي معنى الجوني عن أنس رضي الله عنه يرفعه أن الله تبارك وتعالى يقول لأهون أهل النار عذابا لو أن لك ما في الأرض من شيء أكنت تفتدي به جهنم میں سب سے کم عذاب والا بھی ہوگا اس کو اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کہ تمہارے پر جہنم بھی عذاب ہو رہا ہے اہون العذاب آسان سے آسان عذاب ہے اگر تیرے پاس پیسے ہوتے اور تیرے پاس سونا ہوتا چاندی ہوتا پیسے ہوتے اور کھاتا پیسے دے کر اس عذاب سے تم چھوٹ جاؤ تو کہا کہ میں ساری دنیا کا سونا ساری دنیا کا پیسہ دے دیتا اس عذاب سے بچنے کے لیے ادنا درجے سے عذاب کا یہ حال ہو تو جی قال نعم قال فقط سألتك ما هو أهون من هذا وأنت في صلب آدم ألا تشرك به فأبيت إلا الشرك حدثنا عمر بن حفص بن قياس ہم نے تو آسان سی بات تم کو بتائی تھی کہ شرک سے بچو شرک سے بچ جاتے تو آج یہ پوزیشن نہیں ہوتی قال حدثنا ابي قال حدثنا عمش قال حدثنا عبد الله بن مرداد عن مسروق بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقتلوا نفسا ظلما الا كان على ابن ادم الاول كفر من دمها لانه اول من سن القتل باب الارواح جنود مجنده وقال ليس من رحمه الله تعالى عليه ارواح سے بیان کرتے ہیں کہ ارواح بھی ایک دوسرے کی جماعت ہوتی ہے وہ لوگ عالم ارواح میں سارے ارواح ایک دوسرے کے ساتھ ملی ہوئی ہوتی ہے وہاں بھی دوستی ہوتی ہے پھر دنیا میں آنے کے بعد وہ دوست بچھڑ گئے फिर कभी दोस्तों को मिलता है तो उसको देखकर जो महसूस होता है यार ये नहीं दिखा ये दोस्त है कोई पहचान वाला है कोई है ऐसा होता है वो पहचान है वहां वाले
فرمایا نے بعض مرتبہ وہاں دشمنی ہوئی ہوتی ہے روح کا منہ ادھر تھا اس کا منہ ادھر تھا پیٹھ اس کی طرف تھی سمجھنا ہے نا تو وہاں بھی مخالفت تھی اب دنیا میں آتا ہے کچھ نہیں ہوتا خاموخائی لیکن دیکھ کر اس کو غصہ آتا ہے سمجھنا ہے نا یہ معرفت اور یہ نفرت یہ روحانی ہے ان يحيى سيدنا نمرة بن عائشة رضي الله عنها قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الألواح جنود مجندة فما تعرف ہو گیا فما تعرف منها ائتلف اور وہاں جو تناقرت مناقرت وہاں پیدا ہو گئی ائتلف وقال يحيى بن ايوب قال دسني يحيى بن سعيد بهذا باب قول الله عز وجل ولقد ارسلنا نوحا الى قومه قال ابن عباس رضي الله عنهما بعدي الرأي ما ظهر لنا اقلعي امسكي وفار التنور نبا الباء وقال اكرمة وجه الارض وقال مجاهد الجودي وجل الارض سهد يعني زمین کے اوپر سے پانی بہنے لگا جی وقال مجاهد الجودي جبل بالجزيرة جزيرہ میں جودی پہاڑ کا نام ہے دابی حال ان ارسلنا نوحا الى قومه الى اخر سورة حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله بن انس عن زهير قال سالم وقال ابن عمر رضي الله عنهما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فاثنى على الله بما هو اهله ثم ذكر الدجال فقال اني لانذركم منه صلى الله عليه وسلم نے دجال سے بھی ڈرایا اور کہا کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو ڈرایا تھا نوح سے اس وجہ سے کہ یہ دجال کا فتنہ بہت بڑا فتنہ ہے بہت بڑا فتنہ ہے اللہ محفظنا منہ وما من نبي الا انزل اس کا علاج بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ جمعہ کو سورہ کاف پڑھی جائے علاج ہے سر میں درد ہو تو پیراسیٹامول ہے لیکن پیراسیٹامول کو پیے نا تو ہم کیا کریں چل وما من نبي الا انزل قومه لقد انزل نوح قومه ولكن يقول لكم فيها قولا لم يقله نبي لقومه فاعلمون انه اعور وان الله ليس بأعور حدثنا ابو نعيم قال حدثنا شيبان بن يحيى عن ابي سلمة سمعت ابا هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا احدثكم حديثا عن الدجال ما حدث به نبي قومه انه اعور وانه يجيء معه في تمثال الجنه والنار جهنم بھی اس کے پاس اتنا مصنوعی اور اتنا بناوٹی آدمی ہے وہ کہ اس کے پاس مصنوعی جنت بھی ہوگی اور مصنوعی جہنم بھی اپنی جہنم مصنوعی جنت ہوگی اور مجھے مانتا ہے کہ نہیں مانتا داخل اس کو جہنم میں وہ اپنی جہنم میں ڈالے گا اور جو مانے گا اس کو اپنی جنت میں داخل کرے گا حالانکہ یہ مصنوعی جنت یہ جو ہوگی یہ اصل میں جہنم ہوگی اور مصنوعی جنت جو ہوگی وہ جہنم ہوگی اور جہنم جو ہوگی وہ جنت ہوگی سمجھنا ہے نا جی فلتی یقول ان الجنت هي النار وانی انزلکم به کما اجر به انہوں نے جس طریقے سے دجال اور دجال کے فتنے سے بتایا ڈرایا ہے اپنی قوم کو میں بھی تم کو ڈراتا ہوں حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا عمرو بن ابي سعيد عن ابي سعيد رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجيء نوح وامته فيقول الله هل بلغت فيقول نعم یہ جھوٹ بولنے کی عادت اتنی سخت اور اتنی مضبوط ہو جاتی ہے کہ اللہ کے پاس بھی جاؤ گے جانتے ہو کہ اللہ کا سب کچھ جانتا ہے لیکن اس کے باوجود بھی اللہ کے سامنے بھی جھوٹ بولو گے لیکن آپ لوگوں نے تو توبہ کر لی ہے جھوٹ بولنے سے نا ارے توبہ کی تھی نا اس روز ہم لوگ تو جھوٹ نہیں بولیں گے پھر تو بہرحال یہ جھوٹ بولنے والے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت نوح علیہ السلام کو پوچھیں گے تو نے میری نبوت کی پوری طریقے سے ادا کی یا نہیں حضرت نوح علیہ السلام کہیں گے 950 سال تک کافر ان سے کہا جائے گا میں نے تمہارے پاس ایک آدمی بھیجا تھا راہ رس کو بتلانے کے لیے سیدھا راستہ بتلانے کے لیے تمہارے پاس آیا تھا کہ نہیں کون آیا تھا تمہارے پاس تو کوئی آیا ہی نہیں ارے میرا کوئی رسول نہیں آیا اگر نہیں آیا ورنہ اللہ کے سامنے بھی جھوٹ بولیں گے کافر لوگ سمجھ نہ گیا یہ جھوٹ کی خاصیت ہے رچ بچ جاتی ہے دل میں تو پھر وہ کسی جگہ پر نہیں تو نے یہ گناہ کیا میں نے تو کیا نہیں میں تو گناہ کو جانتا ہی نہیں بہرحال اللہ تعالیٰ حضرت وہاں تو انصاف ہوگا اور انصاف میں یہاں پر بھی ہوتا ہے دائی مدعی کہا جاتا ہے کہ گواہ پیش کرو حضرت نوح علیہ السلام کو کہا جائے گا اے نوح تم نے پیغام پہنچایا تھا کہ یا رسول اللہ یا اللہ میں نے بالکل پورا پیغام پہنچایا تھا ایک دن نہیں 950 سال اور قرآن پاک کی آیت کو یاد کرو اس میں اور ایسا ہی نہیں کہ میں نے صرف اعلان کر دیا ہو یا ایک ہی مجلس کی ہو میں نے رات کے اندھیرے میں بھی تنہائی میں بھی اجتماع میں بھی اکیلے بھی سب طریقے میں آزما چکا ان کی اصلاح کے لیے لیکن یہ مانتے ہی نہیں تھے گواہ لاؤ
اور وہ سب گواہ کون آئے گا؟ حضرت نوح علیہ السلام نکلیں گے گواہ تلاش کرنے کے لیے تو آپ حضرت مل جائیں گے، آپ حضرت مل جائیں گے تاکہ ہاں ہم گواہی دیں گے، وہ لے جائیں گے وہاں، آپ لوگ گواہی دیں گے تو وہاں سے پھر اشکال ہوگا، اعتراض ہوگا کہ تم تو حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں نہیں تھے، تم کیسے گواہی دے رہے ہو؟ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک رسول آیا، اس رسول پر کتاب نازل کی گئی، وہ سچی کتاب ہے، اس کو یہ لکھا گیا ہے، اس پر ہم گواہی دے رہے ہیں. جی فيقول نعم اي ربي، فيقول لامتي هل بلغكم؟ فيقولون لا ما جاءنا من نبي. فيقول نوح من يسجدك لك؟ فيقول محمد صلى الله عليه وسلم وامته، فنشهد انه قد بلغ وهو قوله، وكذلك جعلناكم متوسطا لتكونوا شهداء على الناس والبسط والعدل. حدثنا عيسى بن مسلم، حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا ابو حيان النبي صلى الله عليه وسلم کی وجہ سے یہ عدل کا درمیانی درجہ ہے ہمیں ملا، ورنہ کون بھاؤ پوچھتا ہے اور وہ بھی میدان عاشر میں. النبي هريرة رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في دعوة فرشي إليه سراه وكانت تعجبه فنهس منها نهسة وقال صلى الله عليه وسلم زرا کو لے کر یوں پریبان توڑ لیا اس کو، ہمت کی بات ہے، وہ نازک لوگوں کی طرح نہیں. وقال انا سيد الناس يوم القيامة هل تدرون بما يجمع الله الاولين والاخرين في سعيد واحد؟ فيبشرهم ایک سعيد واحد میں ایک لیول پر ہوں گے. جی فيبشرهم الناظر ويسمعهم الداعي وتدن منهم الشمس ويقول بعض الناس الا ترون الى ما انتم فيه الى ما بلغكم الا تنظرون الى ما يشفع لكم الى ربكم؟ فيقول بعض الناس ابوكم ادم ويأتونه فيقولون يا ادم انت ابو البشر خلقك الله بيده ونفق فيك من روحه وامر الملائكه فسجدوا لك واسكنك الجنه الا تشفع لنا الى ربك؟ سفارش کر دیجیے ہمارے اللہ کے پاس جلدی کرو، یہ تو کئی مرتبہ اللہ ترما نحن فيه وما بلغنا. فيقول ربي غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولا يغضب بعده مثله ونهاني عن الشجره فعصيت نفسي. میری غلطی یاد آ گئی تو میرا معاملہ مشکل ہو جائے گا، میں کیسے تمہاری سفارش کر سکتا ہوں؟ میں نہیں کر سکتا. ادھبو الى غیری ادھبو الى نوحی فیأتون نوحا فیقولون یا نوح انت اول رسول الى اهل الارض وسماک اللہ ابنا شکولا الا ترى الى ما نحن فيه الا ترى الى ما بلغنا الا تشفع لنا الى ربك؟ فيقول ربي غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولا يغضب بعده مثله نفسي نفسي. ائت النبي صلى الله عليه وسلم فيأتوني فاسجد تحت العرش فيقول يا محمد ارفع راسك واشفع يشفع وسل قوته. اختصار کر لیا. جی قال محمد بن عبيد لا احفظ شعيره حدثنا انس بن علي اخبرنا ابو احمد عن سفيان عن ابي اسحاق عن الاسد بن يزيد عن عبد الله رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فهل من مدك مثل كيرات عامتي؟ باب وان الياس لمن المرسلين اذ قال لقوم الياس عليه الصلاه والسلام اذ قال لقوم الا تتقون الى وتركنا عليه في الاخرين. قال ابن عباس رضي الله عنه يذكر بخير سلام على علي ياسين انا كذلك نزل المحسنين انهم من عباد المؤمنين. ويذكر عن ابن مسعود رضي الله عنه وابن عباس رضي الله عنهما ان الياس هو ادريس. باب ذکر ادریس و قول الله عز وجل ورفعناه مکانا عالیا. رحمۃ اللہ تعالیٰ بڑے مذاقی تھے. ایک مرتبہ ایک آدمی آیا پوچھا کہ بھائی تیرا نام کیا ہے؟ اس کا نام ادریس تھا. تیرا نام کیا ہے؟ تو وہ کھڑا ہو گیا. کھڑا ہونے کے بعد پھر رکو میں چلا گیا، رکو میں سے اٹھا اور داڑھی پر مار دی، یہ میرا نام. کھڑا ہو گیا الف ادریس کا الف، ٹیڑھا ہو گیا دال، ٹیڑھا ہو گیا تو دال ہو گیا کہ نہیں؟ اور چلو حدثنا عبد الله قال اخبرنا عبد الله قال حدثنا يونس بن زهري ها وقال حدثنا احمد بن صالح قال حدثنا مسد قال حدثنا يونس بن شهاب قال قال انس بن مالك رضي الله عنه كان ابو ذر يحدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فوجئ صف بيتي وانا مبكدا فنزل فوجئ بيتي، يعني حضور صلى الله عليه وسلم کو معراج والا واقعہ ہے. کون سے گھر میں تھے، کہاں تھے، کس طرح تھے، تو اس میں یہ سارا بتایا تھا. فرج بیتی فرج سقف بیتی وانا بمکہ تھا فنزل جبرائیل ففرج صدری ثم غسل بماء زمزم ثم جاء بتسلی من ذهب منتلی حکمتا و ایمانا فافروا فی صدری ثم ادبکا ثم اخذ بیدی فعرج بی لسماء فلما جاء لسماء دنیا قال جبرائیل خازن سماء افتح قال من هذا قال هذا جبرائیل قال ما معك هد قال معی محمد قال ارسل الیه قال نعم ففتح فلما علونا سماء دا رجل عن یمینی اسودة و عن یساری اسودة فیدا نظر دہنی طرف بھی کچھ کالے کالے بہت ساری چوٹیاں سی تھی، بائیں طرف بھی بہت ساری چوٹیاں کی شکل کی تھی. دہنی طرف دیکھتے تھے تو ہنستے تھے، بائیں طرف دیکھتے تھے روتے تھے. میں نے پوچھا حضرت جبریل سے کہ حضرت کون ہے؟ تو کہا یہ حضرت آدم علیہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، آپ کے ابا جان ہے، سلام کرو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کیا حضرت آدم علیہ السلام کو. جی چل فیدہ نظر قبل یمینی دہی کا ویدہ نظر قبل شمانی وقع فقال من ابن لبن نبی صالح ولی ابن صالح قلدو من حدا یا جبائی ابن صالح کا اس وجہ سے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آدم علیہ السلام کے اولاد میں ہیں.
قال هذا آدم وهذه الأسئلة عن يميني وعن شمالي نسمه بنيه. قالوا داني طرف داني طرف جنتي حضرات بائیں طرف جہنم ہے. سوال پیدا ہوگا کہ جہنمی جنت میں کہاں پہنچ گئے؟ پہلے آسمان پر سمجھ لیا نہیں. تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ ہمارے یہاں دنیا میں سارا یہ ہے, وہاں تو سب یکساں ہی ہے. دوسری بات یہ جواب زیادہ مناسب نہیں, بلکہ دوسرا جواب یہ ہے کہ یہ نسیمہ وہ ہے جو ابھی پیدا ہونے والے ہیں. تو جو پیدا ہونے والے ہیں وہ دانی طرف ہے, جو پیدا ہونے والے ہیں وہ بھی بائیں طرف ہے, جنتی دانی طرف ہے جہنمی بائیں طرف ہے. جی فالو یمین منهم اهل الجنه والاسفله التي عن شمالي اهل النار فاذا نظر الى يمينه ذهيك واذا نظر الى شمالي بكى. ثم رجع به جبريل حتى تسمى ثانيه فقال له قاضينا عيسى, فقال له قاضينها مثل ما قال الاول ففدا. قال انس فذكر انه ولد في السماء واتي ادريس وموسى وعيسى وابراهيم ولم يثبت لي كيف منازلهم غير انه قد ذكر انه قد ولد عالم في السماء الدنيا وابراهيم في السادسه. وقال انس فلما مر جبريل بادريس قال مرحبا بالنبي صالح ولاخو صالح. فقلت من هذا؟ قال هذا ادريس. ثم مرت بموسى قال مرحبا بالنبي صالح ولاخو صالح. قلت من هذا؟ قال هذا موسى. ثم مرت بعيسى فقال مرحبا بالنبي صالح ولاخو صالح. فقلت من هذا؟ قال عيسى. ثم مرت بابراهيم فقال مرحبا بالنبي صالح وابن صالح. قلت من هذا؟ قال هذا ابراهيم. قال ابن شهاب وابن حزم ان ابن عباس وابا هيه الانصاري كان يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم. ثم عرج به جبريل حتى ظهرت من اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا تک پہنچے. فرشتے حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ان کی بھی حد ختم ہو گئی, ہر ایک اپنے اپنے حد پر رہ سکتا ہے. وہاں اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے ہو گئے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل سے چلو میرے ساتھ, اب میں سے آگے نہیں آ سکتا, ہاں آپ کو بلایا ہے آپ جا سکتے ہیں. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے چلے دنا فتح اللہ فقام قوسین ودنا جتنا بھی ہو. یہ مستوی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں چلا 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 پہنچا. ایک جگہ پر گیا تو قلم کی آواز آ رہی تھی, میں سمجھ گیا میرے دل میں بھی ڈال لیا گیا یہ تیری ایک منزل آ گئی, یہی تک تمہیں بلانا تھا سدرۃ المنتہا تک. وہ سدرۃ المنتہا میں لکھنے کی آواز آ رہی تھی. قال ابن اسماء شریف الاقلام قال ابن حزم وانس بن مالک قال النبي صلى الله عليه وسلم فرض الله عليه 50 صلاه نے 50 نمازیں فرض کی. اور جاتو بذلك حتى امر موسى وقال موسى ما الذي فرض ربك على امتك؟ قلت فرض عليكم فرض عليهم 50 صلاه. قال فراجع ربك فان امتك لا تدرك ذلك. فرجعت ربي فوضع شطرها. فرجعت الى موسى فقال راجع ربك فذكر مثله فوضع شطرها. فرجعت الى موسى فقال ذلك فقلت فوضع شطرها. فرجعت الى موسى فاقبلته فقال راجع ربك فان امتك لا تدرك ذلك. فرجعت ربي فقال هي 50 وهي 50 50 وہ پانچ ہی ہے لیکن ثواب تم کو 50 کا ملے گا. ہمارے یہاں لکھا ہوا بدلا نہیں جاتا. جی لا يبدل القول لدي. فرجعت الى موسى فقال راجع ربك فقلت قد استحييت من ربي ثم تلك حتى اتى بسدرة المنتهى فغشي الوان لا ادري ما هي. ثم ادخل الجنة فاذا فيها جناب اللؤلؤ واذا ترابها المسك. باب قول الله واذا عاد قوم هودا وقولي اذا نرى قومه بالحق فاذا قوله فذلك نزل قوم المجرمين. فيها نذين وسلمان عن عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم وقول الله عز وجل واما عاد فهلك بريح صرصرين. صرصرين معنى شديدة سخت آندھی آئی تھی اور اس آندھی میں ان لوگوں کو ختم کر دیا گیا. شديدة عاتية. قال ابن عوينة اتت اني خزاني سخر عليهم سبع ليال وثمانية ايام خصوما متتابعة آٹھ رات پیدر پہ مسلسل ہوا چلتی رہی. فتر القوم فی آسرا کانو معجاج نخل خاویہ اسلوہا فہل ترہ لہم من باقی بقیتی. حدثنا محمد بن علاوہ قال حدثنا شعبت وانی حکم ابن جاری ابن باس نبی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال نسل کی سفا وولی کن آدم بالدبوری. وقال ابن قسن سفیانا نبی ان ابن ابی نوامی نبی سید نبی اللہ عنہ باس علی ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیدوہ بیدوہ فقسمہا میرین بین اربعاتین الاغرائبن حابس نیل حنزلی ثم المجاشعي وعوينة بن بدر الفزاري وزيد بن الطائي ثم أحد بني نبهان وألقمة بن الأسد العامري ثم أحد بني كلاب. وغزبت قريش والأنصار فقالوا يعطي سنابل أهل نجد ويدعونا. قال إنما أتألفهم. فأقبل رجل غير العينين مصيف البجنتين ناتي الجبين كسر اللحية محلوق. فقال اتق الله يا محمد. فقال من يطيع الله إذا عصيت أيأمنني الله على أهل الأرض فلا تأمنوني. فسأله رجل قتله أحسبه خالد بن وليدي فمناه فلما ولى قال إن من بئس هذا أو قال في أطيب هذا قوما يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم. لم يقل القرآن اخبار نکلتا ہے وہ سے گجراتی کیا نام
بہت اچھا ہے بدعتوں کا ہے طیبہ طیبہ نام ایک ماہنامہ نکلتا ہے بدعتوں کا ہے بدعت میں اس میں یہ حدیث جو ذکر کی گئی نے ایک زمانے میں ایسے آئیں گے لوگ کہ ان کی نماز کے سامنے تم اپنی نماز کو حج سمجھو گے ان کی تلاوت کے سامنے تم اپنی تلاوت کو حج سمجھو گے یہ حدیث یہی پڑھ رہے ہو کہ نہیں تم لوگ سنتے بھی ہو کہ پتا نہیں یہ دیوبندی کی نماز کے سامنے تم اپنی نماز کو حج سمجھ لو سر منڈے ہوئے ہوں گے یہ ساری حدیث ہم لوگوں پر لگا رہے ہیں حالانکہ یہ ہمارے لیے نہیں ہے بابو استفعل من تعطو له فلذلك فطيع استعى يستطيع وقال بعضهم استعى يستطيع وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا أي زقه بالأرض وناقة دكانه لا سنام لها والدقداق من الأرض مثله حتى سلوبا یہ دكا کی تحقیقات امام بخاری فرما رہے ہیں دكا کس معنی میں آتا ہے کس سلوب میں ہوتا ہے تو کیا معنی آئے گا وہ حتى سلوبا من الأرض وتلبدا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموت في بعض حتى اذا فجر ياجوج وماجوج ومن كل هدب ينسلون قال قد اجدوا هدب اقمت وقال كما نتيلا اقما سي وقال رجل النبي صلى الله عليه وسلم رايت السد مثل البرج المحبر قال رايته حدثنا يحيى بن بكر قال حدثنا ليس وقال عن هشام عن عروه بن زبير ان زينب بنت ابي سلمه رضي الله عنها حدثت عن ام حبيبه بنت ابي سفيان عن زينب بنت جحش رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها فزيا يقول لا اله الا الله صلى الله عليه وسلم ایک موقع موت غبرات کی حالت میں حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے لا الہ الا اللہ ویل للعرب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عربوں کے لیے ہلاکت ہے من شر قریب قرب من شر اس برائی سے جو قریب ہو گئی اور آج بالکل وہی قریب قریب ہو جائے عرب فرمایا نے ویل للعرب آج دنیا میں کہیں اس کا ویلیو نہیں اب عربستان میں بھی گانا بجانا سینما ڈانس اور لات اور عزا کی تعریف یہی بڑے بڑے مشائخ لمبے ڈبے والے کیا ہے مورتی پوجا میں مندر بنایا گیا ہے تو وہاں بیٹھتے ہیں کرتے ہیں یہ سب آ گئے اسی میں وائل للعرب وائل للعرب من شر قریب قرب فوتیہ اليوم من ردم یاجوج و ماجوج ماجوج کا ردم جنا سا کھل گیا اور اس کھلنے سے یہ شیطانیت آ گئی کہ عربوں کی وقت ختم ہو گئی جی اس محادی وحلق بھی اس معای لبامہ والتی تلیہ اسی وجہ سے کیا ہے ادا ہے کہ آخر زمانہ میں آئے گا تو یہ عرب تو ان کی گود میں جا کر بیٹھ جائیں گے اور ابھی بھی بیٹھ گئے ہیں وہ سمجھنا زیادہ تر اگر کوئی مقابلہ کرتا ہے تو افغانستانی پاکستانی سمجھنا اور یہی حضرات آخر میں بھی ہوں گے حضرت امام مہدی کے ساتھ فقال زینب بنت جحش فقلت یا رسول اللہ ان اهلكوا وفينا الصالحون قال نعم اذا كثر الفبشوا ادسنا مسلم نعم هلاك ہو جائیں گے حضور عبد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کا عذاب اللہ کا شوق اللہ کی جب جارو چلتی ہے تو اس میں اچھے برے سب صاف ہو جاتے ہیں لیکن ہاں جب قیامت میں اٹھایا جائے گا تو پھر اپنے اپنی حالت پر ہوں گے جی ادسنا مسلم بن ابراہیم قال ادسنا وہی قال ادسنا من تاوس نبی نبی رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال فتا اللہ من لدم یاجوج و ماجوج مثل هذا وقد بي يديه تسين حدثنا يسابه من نسلين قال حدثنا ابو سامد عن الاعمش قال حدثنا ابو سعد عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال يقول الله تبارك وتعالى يا ادم ويقول لبيك وسعديك والخير في يديك فيقول اخري بعث النار قال وما بعث النار قال من كل الف تسو مئة وتسعة وتسعين فانه ادم عليه الصلاه والسلام کو کہا جائے گا جہنم میں سے 1000 میں سے ایک آدمی کو نکالو جب صحابہ کے سامنے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا
کہ جہنم میں جتنے بھی ہوں گے ان میں سے ایک ہزار میں سے ایک کو نکالو پھر اپنا نمبر کہاں لگے گا بھائی. صحابہ گھبرا گئے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے گھبراؤ نہیں, یاجوج ماجوج کی فوج اتنی زیادہ بڑی ہوگی کہ 999 یاجوج ماجوج کے اور ایک آدم کا, وہ بھی آدمی ہے جی. فَإِنَّهُ يَسِيبُ الصَّغِيرُ وَتَسَوُّ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ. قَالُوا يَا رَسُولَ اللَّهِ وَأَيُّنَا ذَاكَ الْوَاحِدُ؟ قَالَ أَبْشِرُوا فَإِنَّ مِنْكُمْ رَجُلًا وَمِنْ يَأْجُوجَ وَمَأْجُوجَ أَلْفًا. ثُمَّ قَالَ وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ إِنِّي أَرْجُو أَنْ تَكُونُوا رُبُعَ أَهْلِ الْجَنَّةِ فَقَبَّلْنَا. فَقَالَ أَرْجُو أَنْ تَكُونُوا ثُلُثَ أَهْلِ الْجَنَّةِ فَقَبَّلْنَا. فَقَالَ أَرْجُو أَنْ تَكُونُوا نِصْفَ أَهْلِ الْجَنَّةِ فَقَبَّلْنَا. قَالَ مَا أَنْتُمْ فِي النَّاسِ إِلَّا كَالشَّعْرَةِ السَّوْدَاءِ فِي جِلْدِ ثَوْرٍ أَبْيَضٍ. اب جانا تمہاری مثال تو ایسی ہے جیسا کہ سفید گھوڑا ہو اور اس پر ایک کالا سا دھبا ہوتا ہے, تھوڑا سا ہوتا ہے, اسی طریقے سے سب کے مقابلے میں تمہاری تعداد تو ایسی ہوگی. ابو قول کشارت بیدا فی جلی سورین اسود. باب قول اللہ عز و جل واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا وقولی ان ابراہیم کان امتا قانتا وقولی جل ذکرہ ان ابراہیم لاواہ حلیم. وقال ابو مسعود الرحیم بلسان الحبشتی حدثنا محمد بن قاسم قال حدثنا سفيان قال حدثنا بكرة بن معمان قال حدثنا سيد بن جبير رواه عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال انكم مبشرون رؤوفا سب کے سب ننگ درنگ اٹھائے جاؤ گے. فقال رواه عن بلل ثم قال كما بدانا اول خلق نعيد وعدنا علينا ان كنا فاعلين واول من يتسى يوم القيامه. سب سے پہلے جس کو کپڑا پہنایا جائے گا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہوں گے, اس لیے کہ جب ان کو آگ میں ڈالا گیا تھا تو سب سے پہلے اللہ کو ایک ماننے کی وجہ سے ان کے بدن سے کپڑے اتارے گئے تھے, اس کی عوض میں اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو کپڑے پہنائیں گے. ابراہیم وین الناس من اصحاب یؤخذ بهم ذات الشمال فاقول اسیحابی اسیحابی ویقول انهم لن یزالوا مرتدین علی عقابی منذ فارقتهم ویقول کما قال عبد الصالح وکنت علیہم شہیدا ما دمت فیہم الا قولی العزیز الحکیم. حدثنا اسماعیل بن عبد الله قال حدثنا اخي عبد الحميد بن ابي ذئب عن سعيد المقبوري عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال يلقى ابراهيم واباه عشر يوم القيامه وعلى وجه عشر قطره وغبره فيقول له ابراهيم الم اقل لك لا تعصني فيقول ابوه فاليوم لا اعصيك فيقول ابراهيم يا ربي انك وعدتني الا تخزني يوم يبعثون فاي خزن افضل من ابي الابعد فيقول الله اني حرمت الجنه على الكافرين ثم يقال يا ابراهيم ما تحت رجليك فينشر فإذا هو بزيخ ملتصق فيقال بقوائمه فيوقى في النار. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن ابي قال اخبرنا ان بكر بن عبد سوء عن قريب مولى ابن عباس ان ابن عباس رضي الله عنه قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم البيت فوجد فيه سوره ابراهيم. صلى الله عليه وسلم داخل ہوئے تو حضرت ابراہیم کی تصویر حضرت اسماعیل کی تصویر بنا کر رکھی ہوئی تھی. وسورة مریم فقال اما هم وقد سمعوا ان الملائكه لا تدخل بيتا فيه سورة هذا ابراهيم مصور فما له يستقيم يستسقم. حدثنا ابراهيم بن موسى قال حدثنا هشام بن معبد عن ايوب عن اكرمه عن ابن عباس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم لما راى الصور في البيت لم يدخل حتى امر بها فمحيت وراى ابراهيم واسماعيل بايديهما. ابراهيم اور اسماعیل کا فوٹو تھا اور اس فوٹو میں ہاتھ میں تیر پکڑا رکھے تھے فوٹو میں الازنام فقال قاتلهم الله اللہ تعالی ان کو قتل کرے ختم کرے. والله ان استقسم بالازنام قط. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا عبد الله قال حدثني سعيد بن ابي سعيد نبي عن ابي هريره رضي الله عنه قال يا رسول الله من اكرم الناس؟ قال اتقاهم. فقال ليس عن هذا نسالوك. قال فيوسف نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. قال ليس عن هذا نسالوك. قال فعن معادن العربي تسالون خيارهم في الجاهليه وخيارهم في الاسلام اذا فقهوا اذا فقهوا اذا فقهوا. قال ابو سامد ومعتمد عن عبيد الله عن سعيد عن ابي هريره رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا محمد بن هشام حدثنا اسماعيل قال حدثنا عوف قال حدثنا ابو دجان قال حدثنا سمعت رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتاني ليله العاتيان فاتاني على رجل طويل لا اكاد ارى راسه طولا وين ابراهيم عليه السلام. حدثنا بيان بن عمر حدثنا نذو قال ابن عمر بن مجاهد انه سمع ابن عباس رضي الله عنه وذكر له الدجال مكتوب بين عينيه كافر او كافر او كفار او كفار. قال لم اسمه ولكنه قال اما ابراهيم فانظروا الى صاحبكم واما موسى فجعلوا ادم على جمل حضرت ابراهيم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھنا ہو تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے دیکھ لو میرے جیسے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تھے. حضرت موسی کو دیکھنا ہے تو سنوا کے آدمی کو دیکھ لو. مختوم بخلبة كان ينظر اليه ان حضر في الوادي يكبر. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن القرشي عن ابي زناد عن الاعجاز عن ابي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افتتن ابراهيم النبي صلى الله عليه وسلم وهو ابن 80 سنة من قدومي تابع عبد الرحمن بن شاكر عن ابي زناد تابع عزلان عن ابي هريرة رضي الله عنه ورواه محمد بن عمرو
عن ابي سلمة حدثنا ابو اليماني حدثنا شعيب حدثنا ابو زناد وقال ابي ابراهيم عليه الصلاه والسلام کو قتل کا حکم ہوا سب سے پہلے قتل حضرت ابراہیم نے شروع ہوئی تھی زیادہ بن کے بتایا تھا ہاں یہ یہ مشکل ہے ارے جب حدیث آئی تھی ہرقل کی تو اس وقت بتایا تھا قتانون ہوا ہے ہم لا کہا تھا وہ تو قتان ہے تو اس وقت بتایا گیا تھا کہ وہ قتان ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 80 سال کی عمر ہو گئی تب اللہ تعالیٰ نے کہا ختنہ کرو اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھلاڑا دیا خودی بالقدوم مخففة حدثنا سعيد بن كليب بن الوعيني اخبرني ابن وهب قال اخبرني جرير بن حازم عن النبي محمد بن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن ابراهيم الا ثلاثا حضرت ابراهيم علیہ السلام نے اسی طریقے سے کسی نبی نے جھوٹ نہیں بولا اس لیے کہ جھوٹ تو برا ہے کبھی آئے لیکن کیا ہے بعض مرتبہ ایسے الفاظ کے یہ ایسی بات کہی جاتی ہے کہ جو سامنے والا اس کو جھوٹ سمجھ لیتا ہے لیکن وہ مقصد نہیں ہوتا سمجھنا ہے نہیں جیسے ابراہیم علیہ السلام تو سلام نے آسمان کی طرف دیکھا اور پھر کہا میں بیمار ہوں وہ لوگ سمجھے کہ وہ فلاں ستارے سے دیکھ کر انہوں نے سمجھا کہ میں بیمار ہوں حالانکہ ستارہ وغیرہ سے بیمار کچھ نہیں تھا تو اس طریقے سے تین جھوٹ حضرت ابراہیم علیہ السلام تو سلام کی طرف منسوخ کیے جاتے ہیں جی آو حدثنا محمد بن محبوب قال حدثنا محمد بن زيد النبي بن محمد النبي رضي الله عنه قال لم يكن ابراهيم الا ثلاثه كذبات انتني منهم في ذات الله قوله اني سقيم وقوله بل فعله كبير هذا وقال بينه ذات يوم وسارة اني اذ اتى على جبار من الجبابرة وقال له ان هؤلاء رجل معوذ بالله من احسن الناس فارسل اليه فسالوا عنها قال من هذه قال اختي فاذا سالك فقال يا سارة ليس على وزير الارض مؤمن غيري وغيرك وان هذا سالني فاخبرته انك اختي فلا تكذبيني فارسل اليها فلما دخلت عليه وذهب ويتناولها بيده فاخذ فقال اؤذي الله لي ولا اذلك تین مرتبہ اس نے کوشش کی حضرت سارا پر ہاتھ ڈالنے کی لیکن تیسری مرتبہ بہت سخت اللہ نے گرفتار کر لیا اس کو فداد اللہ سمجھے کہ یہ تو کوئی دوسری ہے جادوگرنی ہے یا اس لیے ان کو کہا کہ اس کو مت لے جاؤ اور اپنی بیٹی حضرت حضرہ ان کی خدمت کے لیے دیجیے فداد اللہ فوت نکا ثم تناولا ثانیا فاخذ مثلا اشد او اشد فقال ادعي الله لي ولا اذوقك فدعا فوتني فدعا بعد حجبته فقال انك لم تاتني بانسان انما اتيتني ہمارے پاس کوئی انسان لے کر نہیں آیا کوئی بھوسڑی لے کر آئے ہو کیا لے کر آ گئے غلاموں کو کہا انما اتيتني بشيطان فاخدمها هاجر اس کو خادم بنا کر دیا حضرت حاجر کو فادت هو وقائم نسلی فهما بيدي معين او حضرت کے پاس وہ پہنچی ہے تو حضرت سارا نماز پڑھ رہی تھی اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہی تھی قالت رد الله قيد الكافر او قال الفاجر في نحره واقدم هاجر قال ابو هريره فتلك امكم يا بني ماء السماء حدثنا عبد الله بن موسى او ابن سلام انه حدثنا ابن جريج ان عبد الحميد بن جبير عن سيد بن موسى بن موسى رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم امر بقتل الوزغ وقال وكان ينفق على ابراهيم عليه السلام حدثنا عمر بن ابراهيم عليه السلام کو آپ میں ڈالا گیا تھا تو بہت سارے ہر ایک نے اپنے اپنے طور پر خدمت کی بعض پرندوں نے پانی ڈالا بعض پرندوں نے پانی چھڑکا بعض پرندوں نے آگ کو بجھانے کی کوشش کی لیکن یہ وزغہ جو ہے سردا کیا کہتے ہیں اسے گرگٹ جو کو کہیں گے گرگٹ اس کی کون سی ہوا لگے گی لیکن وہ اس آگ میں جا کر پھونک کرنے لگا تاکہ اور آگ جلے وہ اس وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گرگٹ کو پکڑ پکڑ اور مارو حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا ابي قال قال عمش قال حدثنا ابراهيم عن عقبه بن عبد الله رضي الله عنه قال لما نزلت الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم قلنا يا رسول الله اينا لا يدين نفسه قال ليس كما تقولون لم يلبسوا ايمانهم بظلم من شرك او لم تسمعوا يا قول لقمان لابنه يا بني لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم باب يزفون النسلان في المشي حدثنا اسحاق بن ابراهيم بن النسري قال حدثنا ابو سامه نبي هيانا عن ابي زرعه نبي رضي الله عنه قال اوتي النبي صلى الله عليه وسلم يوما بلحم وقال ان الله يجمع يوم القيامه الاولين والاخرين في سعيد واحد فيسميهم الداعي وينفذهم البصر يعني ایسی مٹی پہ اور ایسی جگہ پر اللہ جل جلالہ و امن والو ساری مخلوق کو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنے انسان بھی ہو ان کو اللہ تعالیٰ اس زمین کے علاوہ ایک دوسری زمین بنائیں گے اور اس زمین پر سعید واحد ہوگا سیدھی سپاٹ لیولنگ اور ایسا کہ اس کونے کا آدمی جو ہے وہ اس کونے والے کو دیکھ سکتا ہے اس کونے کا آدمی جو ہے وہ بولے تو اس کونے والا سن سکتا ہے اس طریقے سے ساری مخلوق ایک جگہ پر ہوگی
ويدنو الشمس منهم فذكر حديث الشفاعة فيأتون إلى الإمام فيقول له ويصبحوا الضعيف فينبسهم المصر ایک آدمی کی نظر بھی وہاں تک پہنچے گی آواز بھی وہاں تک پہنچے گا وَيَدْمُ الشَّمْسُ مِنْهُمْ اور سورت کا قریب کر لیا جائے گا فَدَكْرَ حَدِيثَ الشَّفَاعَتِ اور پھر اس کے حدیث شفاعت کو ذکر کیا گیا کہ حضرت آدم کے پاس گئے یہ گئے یہ گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سفارش کرنا قبول کیا فَيَأْتُونَ إِبْرَاهِيمَ فَيَقُولُونَ أَنْتَ نَبِيُّ اللَّهِ وَخَلِيلُهُ مِنَ الْأَرْضِ اسْفَعْ لَنَا إِلَى رَبِّكَ فَيَقُولُ وَذَكَرَ كَذَبَاتِهِ نَفْسِي نَفْسِي فَذَهَبَ إِلَى مُوسَى تَعَالَى وَنَشَأَ حضرت موسیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی کہیں گے اللہ جل جلالہ و منور بہت زیادہ غصہ ہے میں اور اب تو موت بھی غصے سے نہیں ہوتے ہمارے زمانے تو موسم بھی بہت مارتے پیٹتے تھے بہرحال موت بہت زیادہ غصے میں ہو اور کسی نے تم کو کہا جا کر سفارش کرو نہیں تو کہا میں کیسے سفارش کروں اگر میں وہاں کہا کہ اچھا تو وہ ہے جو فلانے دن فجر کی نماز نہیں پڑھی تو وہی ہے کہ نکل آتا ہے وہ بھی آ جائے اور پھر میرا ہی پکڑ ہو گئی تو میرا کیا ہوگا یہ ان کا مطلب ہے کہ اذهبوا الى موسى اذهبوا الى موسى تعالى وانا سنجي الله النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا احمد بن سيدنا ابو عبد الله قال حدثنا ابو جرير النبي نبي بن عبد الله بن سيد بن جبير نبي حبيب بن عباس نجي الله النبي صلى الله عليه وسلم قال يرحم الله ام اسماعيل لولا انها اجلت لغان زمزم عين معين يعني اگر عورتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ خصوصیت رکھی ہے کہ وہ جو کچھ بھی ہوتا ہے اس کو بچا کر رکھنے کی خاصیت رکھی ہے ہم لوگوں کو کہتا کھلاؤ پلاؤ ختم کرو اس کو اور وہ کہتے ہیں کالے کام آؤ کل کام آئے گا سمجھنا ہے کہ حضرت حضرہ نے بھی وہ پانی نکلا زمزم بڑی مشکل سے تو انہوں نے جلدی سے اس کے ارد گرد ہما بنا دیا کہ وہ پانی ادھر ادھر چلا نہ جائے بچ جائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر وہ ہما نہ بناتی تو یہ پانی جنت سے نکلا ہوا تھا اللہ کا چلایا ہوا پانی تھا پوری دنیا میں پہنچ جاتا جی وقال النسائي حدثنا ابن جرير قال ما كثير بن قصير فحدثني ابي فحدثني قال اني وعثمان بن ابي سليمان جلوس مع سيد بن جبير فقال ما هذا حدثني ابن عباس ولكنه قال اقبل ابراهيم باسماعيل وامي وهي تربي مع شنته لم يرفعه حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابو غزاكي حدثنا معمر بن ايوب السقياني وكثير بن قصير بن مطلب بن ابي وداد يزيد احدهم على الاخر عن سيد بن جبير قال ابن عباس رضي الله عنهما اول ما اتخذ النساء المنتقى من قبل ام اسماعيل سب سے پہلے منتقى بننے کا سمجھنا سر باندھنے کے لیے مستقل ایک چھوٹا سا رومال ہوتا ہے سمجھنا اس کو منتقا سے تعبیر کیا جاتا ہے یہ ام اسماعیل سے شروع ہوا ہے جی اتخذ منتقا لتو فی اثرها علی سارتا ثم جاء بها ابراہیم و ابنها اسماعیل و یتودیہو اتا وضعہما عند البیت عند دوحت فوق زمزم فی عالی المسجد وليس بمكه يومئذ احد وليس بها ماؤن فوضعهما هنالك ووضع عندهما جرابا فيه تمر وسقان. کچھ کھجور تھا اور کچھ پانی تھا ایک تھیلا رکھا اس تھیلا میں کچھ کھجور تھا کچھ پانی تھا وسکان فیہ ماؤن ثم قفا ابراہیم منطلقا فتبع اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام تو سلام دودھ پینے والے حضرت اسماعیل دودھ پینے کی حالت میں یعنی ڈیڑھ سال دو سال کے دو سال بھی ابھی پورے نہیں ہوئے وہاں چھوڑ کر کچھ بولے نہیں چلنے لگے اب یہ حضرت حاجرہ نے کہا کہ آپ کہاں جا رہے ہیں کہاں چھوڑ کے جا رہے ہیں کچھ بول نہیں رہے پھر انہوں نے کہا اچھا نہیں بول کے ذرا پوچھ لو کیا آپ نے اپنی طرف سے یہ فیصلہ لیا ہے ہمیں چھوڑنے کا تاکہ وہ حضرت سارا جو ہے راضی ہو جائے تو انہوں نے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کا حکم دیا ہے انہوں نے کہا چل اللہ کا حکم ہے جب اللہ کا حکم ہے تو دیکھو کتنی حضرت حضرہ متوکلانہ تھی اللہ پر کتنا اعتماد کتنا اعتماد کتنا یقین تھا کہ اللہ نے اگر ہم کو یہاں بھیجا ہے تو وہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا وہ ہمارے لیے یہاں انتظام کرے گا جی طبیعت ام اسماعیل فقالت یا ابراہیم اين تذهب اين تذهب کہاں جا رہے ہیں ہم یہاں چھوڑ کر وتترکنا فی هذا الوادی الوادی لیس فی انیس اس میں کوئی آدمی بھی نہیں ہے اکیلی ہوں میں بچہ ہے چھوٹا دودھ پینے والا اور یہاں تم چھوڑ کے جا رہے ہو کوئی بات کرنے والا نہیں کوئی انس والا نہیں کوئی بات کرنے والا نہیں کوئی ساتھ رہنے والا نہیں کہاں چھوڑ کے جا رہے ہو ليس فيه انيس ولا شيون وقالت له ذلك مرارا وقالت له ذلك مرارا حضرت حضرت نے ایک مرتبہ نہیں کہا لیکن یہاں تو حضرت ابراہیم دے منع نے بولنے کا نام ہی نہیں بول ہی نہیں رہے تھے کچھ جواب ہی نہیں دے رہے تھے جواب دینے کی ممانعت کر رکھی تھی حضرت سارا نے بات بھی نہیں کرنا چھوڑ کے آ جاؤ اللہ کو یہی منظور تھا جی وہ جہاں لا یلتفت الیہا لا یلتفت الیہا توجہ بھی نہیں کرتے تھے بعض وقت ایسا ہوتا ہے پتا نہیں ہوگا سمجھنا کہ بیوی سے سسرال جا رہی ہو
یا سور سسرال جا رہا ہوں وہ بابا پھر کے لیتے ہیں یہاں تو وہ بھی نہیں ہماری بیوی نے ہمیں کیا معلوم چلا لہو اللہ امر کا بھی حاجہ قال نعم قال اس کے بعد کہا کہ اللہ امر کا بھی حاجہ کہ اللہ نے حکم دیا ہے جس کے اوپر آپ کر رہے ہو حضرت ابراہیم نے سر جھکا دیا کہ ہاں اللہ کا حکم میں بجا لا رہا ہوں قال نعم قال نعم قال اذن لا يزيون اذن لا يزيون وہ ہم کو ظاہر نہیں کرے گا اللہ نے جب بھیجا ہے وہ تو ہمارا رب ہے وہ ہمارے لیے ہر اچھی چیز کو پسند کرتا ہے یہ بھی اس نے پسند کیا ہے ثم رجعت فانطلق ابراہیم حتى اذا كان عند السمیع اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے ہٹے ایک جگہ پر پہنچے سمیع تھا پہاڑی پار تھا اور میں ایک مرتبہ وہاں مکہ مکرمہ گئے تو ایک آدمی مل گیا بےچارا اچھا ہوگا تو اس نے کہا کہ چلو میں تمہیں یہاں کی سب چیزیں بتاتا ہوں اس زمانے میں جب شروع میں کعبہ شریف ہوگا کیا تھا کس طریقے سے تھا اس کو ذکر کرنے لگا یہاں ابراہیم نے چھوڑا یہاں اسماعیل کو چھوڑا یہاں وہ جنگل کا کنواں نکلا اور یہ پھر ابراہیم چلے اور وہاں ٹیلے کے پاس پہنچے وہ جگہ وہ ہے اس طریقے سے وہ ساری جگہ بتا رہا تھا بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام ٹیلے کے پاس پہنچے اور وہاں سے اللہ تعالیٰ کو دعا کی جی حیث لا یرونہ استقبل بی وجہی البیت ثم دعا بی حول دعواتی ورفع یدیہ فقال ربی انی اسکنت من ذریتی ربی انی اسکنت بے وادی میرے ایسی وادی کے اوپر جہاں غیر عزیز زالین رکھو کھانا پینا اناج وغیرہ کچھ بھی یہاں پیدا نہیں ہوتا اور واقعی میں پہاڑ تو بہت بڑا ہے براٹ فور جو ہے وہ بھی پہاڑ پر ہے لیکن اتنے بہترین خوبصورت پہاڑ یا سر سبز و شاداب اور مکہ مکرمہ کے جو پہاڑ ہے اس کو جا کر دیکھو تو ایسے سوکھے ایسے خشک کہ وہاں پر کوئی سبزی اور تر و تازگی تھی نہیں ابھی کچھ یہ لوگ نئے طور پر بنا رہے ہیں قیامت کی نشانیوں میں سے ہے بہرحال اور سب سبزی کچھ ہے ابھی جی انی اسکنت من ذریتی بواد غنی ذرین ان بیت کل حالم حتا بلغ دعا کی اور اس دعا کی برکت سے آگے بھی آئے گا اس دعا کی برکت سے مکہ میں جتنا بھی گوشت کھاؤ نقصان نہیں کرتا اور میں نے اور مکہ کے علاوہ گوشت کھاؤ بکرا عید میں دو تین دن مسلسل گوشت کھاؤ گے تو چوتھے دن ڈاکٹر کے پاس جاؤ گے سمجھ میں نے لیکن مکہ میں یہ بات نہیں اور پھر فروٹ جو تمہارے یہاں فروٹ نہیں ہے تمہارے یہاں کے جو مشہور فروٹ ہے تمہارے یہاں نہیں مل رہا لیکن وہاں ملے گا تو جعلت ام اسماعیل ترضع اسماعیل وتشرب من ذلك الماء حتى اذا نفد ماء في السقاء اتشت واتش ابنها وجعلت تنظر اليه يتلوى او قال يتلبد وانطلقت كراهيه ان تنظر اليه فوجدت صفا اقرب جبل في الذي يليها فقامت عليه ثم استقبلت الوادي تنظر هل ترى محمد هل ترى احدا فلم ترى احدا فهبطت من الصفا حتى اذا بلغت الوادي رفعت طرف يديها ثم سعت سعى الانسان المجهول حتى جاء وسط الوادي ثم اتت المروه فقامت عليها فنزلت هل ترى احدا فلم ترى احدا ففعلت ذلك سبعا گئی مروہ پر گئی نیچے دوکی اب تو وہاں دیو کو مسلسل مارمل بچھا دے گئے ہیں ذرا سا پہاڑ کا نشان رکھا ہوا ہے باقی بالکل صاف ہے جی ففعل ذلك سبع مرات قال ابن عباس قال النبي صلى الله عليه وسلم فلذلك سعى الناس بينهما فلما اشرفت على المروه سمع صوتا فقال السه تريد نفسها ثم تسمعت فسمعت ايضا فقال هل قد اسمعت ان كان عندك غواص فاذا هي بالملك عند موج زمزم فبحث باطيبه او قال بجناحه حتى ظهر الماء فجعلت تحوزه وتقول بيدها هكذا وجعلت تغرف من الماء في سقائها وهو يفر بعد ما تغرف قال ابن عباس قال النبي صلى الله عليه وسلم يرحم الله ام اسماعيل لو تركت زمزم او قال لو لم تغرف من الماء لكان زمزم عينا معينا قال فشربت ورضعت ولدها وقال لها الملك لا تخافي زيعت فان ها هنا بيت الله يبني هذا الغلام وابوه وان الله لا يضيع اهله وكان البيت مرتفع من الارض كالرابية تاتيه السيول فتاخذ عن يمينه وشماله فكانت كذلك حتى مرت بهم رفقة من جرهم ایک دوسرا قبیلہ ہے جو جرہم قبیلہ تھا اور وہ عربی بولتا تھا حضرت اسماعیل علیہ السلام و سلام حضرت ابراہیم علیہ السلام و سلام تو سوریہ نہیں بولتے تھے لیکن یہ قبیلہ ہے وہ عربی بولتا تھا حضرت اسماعیل نے عربی سیکھ لی اور پھر حضرت اسماعیل کی شادی بھی اسی قبیلے میں ہوئی
اور پھر عرب یہاں سے شروع ہو رہی جی او قال اهل بيت من جرهم مقبلين من طريق قدائن فنزلوا في اسفل مكه فرأوا طائرا عائفا وقالوا ان هذا الطائر لا يدور على ماء الا اهدنا بهذا الوادي وما فيه ماء فارسلوا جريا او جريين فاذا هم بالماء فرجعوا فاكبروا بالماء فاكبروا قال ام اسماعيل ان الماء فقالوا اتأذنين لنا ان ننزل عندك قالت نعم ولكن لا حق لكم في الماء قالوا نعم قال ابن عباس قال النبي صلى الله عليه وسلم فالف ذلك ام اسماعيل وهي تحب الانوس فنزلوا وارسلوا الى اهلهم فنزلوا معهم حتى اذا كان به اهل ابيات منهم وشق الغلام وتعلم الارضيه وانفسهم واعجبهم حين شق فلما ذكر وزوجوه امراه منهم وما ذكر اسماعيل عليه الصلاه والسلام کی شادی ہوئی وہ بھی حضرت ابراہیم کو معلوم نہیں یہ تو وہ تو فلسطین میں رہتے تھے یہ مکہ میں رہتے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے اور کیا ہے وہ پوچھا بھائی اسماعیل کہاں ہے اور وہ تو شکار کرنے کے لیے گئے ہیں وہ کھانا پینے کا ارے کیا یار ایسی ترکاری ملتی ہے کہ وضو کرنا جائز ہے حضرت ابراہیم نے کہا کہ اسماعیل آئے تو سلام کہہ دینا اور کہہ دینا کہ دروازے کی چوکھٹ بدل دو یہ گھر کے قابل نہیں طلاق دے دی گئی پھر دوسری شادی ہوئی حالات تو وہی تھی ماشاء اللہ الحمد للہ بہت اچھا گزر رہا ہے بہت شاکرہ بیوی تھی سمجھ میں حضرت ابراہیم نے کہا کہ دروازہ چوکھٹ مناسب بدلنا نہیں اس کو حضرت اسماعیل علیہ السلام آئے تو انوارات دیکھے وہ بھی رسول تھے یہ بھی رسول ہے اپنے ابا آئے ہوئے تھے رسول علامت چھوڑ کے جاتے ہیں بزرگان دین جہاں بھی جاتے ہیں علامت چھوڑ کے جاتے ہیں اسی وجہ سے تو بزرگان دین جس جس گاؤں میں گئے حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ حضرت قاری صاحب وغیرہ وہاں مدارس مکاتب وغیرہ کچھ نہ کچھ چلتا ہی ہے سر بہرحال تو یہ کوئی آیا تھا کہ ہاں ایک بڈھا آیا تھا کیا کہہ گیا کہتے ہیں کہ اس نے سب پوچھا کیسا چل رہا ہے کھانے کا کیا ہے پینے کا کیا ہے تم نے کیا کہا میں نے کہا الحمد للہ سمجھ میں تو پھر اس کہا اس نے کہا اس بڈھے نے سلام کہا اور کہا کہ چوکھٹ اچھی ہے بدلنا نہیں گھر کے مناسب ہے پھر حضرت اسماعیل نے فرمایا کہ میرا ابا جان دے جو آئے تھے وہ جی ہمارا تم اسماعیل فجا ابراہیم بعد میں تصور اسماعیل یتالو طریقته فلم يجد اسماعيل فسال امراته عنه فقالت قال يبتغي لنا ثم سال عن عيشهم وهيئتهم فقالت نحن بشر نحن في ضيق وشده فشقت اليه وقال اقرئي عليه السلام وقولي له يغير اتبت بابه فلما جاء اسماعيل كانه انس شيئا فقال هل جاءكم من احد قالت نعم جاءنا شيخ كذا وكذا فسالنا عنك فاخبرته وسالني كيف عيشنا فاخبرته انا في جهاد وشده قال فهل اوساك بشيء قالت نعم امرني ان اقرا عليك السلام ويقول غير اتبت بابك قال دعك ابي وقد امرني ان افارقك اليك لاهلك فتلقى وتزوج منهم اخرى فلبس عنهم ابراهيم ما شاء الله ثم اتاه بعد فلم يجده ودخل على امرأته فسأل عنه فقال خرج يبتغي لنا قال كيف انتم وسألنا عن عيشهم وهيئتهم فقالت نحن بخير وسعة واسند حضرت تو وہی دل ہے الحمد للہ بہت اچھی گزر رہی ہے واسند ان اللہ قال ما طعامكم قالت اللحم قال فما شرابكم قالت الماء گوشت کھانے اور کیا کھانے گوشت کھانے کیا کھانے بریانی جی قال اللهم بارك لهم في اللحم والماء قال النبي حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی اللهم بارك لهم في اللحم والماء في اللحم والماء سمجھنا اس وجہ سے مکہ میں جتنا گوشت کھاؤ نقصان نہیں دے گا سمجھنا اور پانی زمزم ہے جی قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم ولم يكن لهم يوم الدين حب ولو كان لهم دان نہیں تھے دانے تھے نہیں جواری کو جواری بھی نہیں گیہوں بھی نہیں چاول بھی نہیں بعد بھی نہیں صرف گوشت کھاتے تھے وہ صرف گوشت ہی ان کا بسر ہوتا تھا جی ولو كان لهم دان لهم فيه قال فهما لا يقل عليهما احد من غير مكه الا لم يوافقها لم يوافقه قال فاذا جاء زوجك فاقرئي عليه السلام ومريه يثبت وثبت بابه فلما جاء اسماعيل قال هل اتاكم من احد قالت نعم اتنا شيخ حسن الهيئه واسند عليه فسالني عنك فاخبرته فسالني كيف عايشنا فاخبرته انا مخاني قال فاوصاك بشيء قالت نعم ويقل عليك السلام ويامرك ان تثبت الثبت بابك قال دعك ابي وانت الثبت وامرني ان امسكك ثم ابي سانو ما شاء الله ثم جاء بعد ذلك اسماعيل يبني نبلا له تحت دوحه قريبا من زمزم فلما راه قام اليه فسنا كما يصنع الوالد بولده والولد بالوالد ثم قال يا اسماعيل ان الله امرني بامني قال فاسمع ما امرك ربك قال وتعينني قال واعينك قال فان الله امرني ان ابني ها هنا بيتا وشاء الى اقمه مرتفعه على ما حولها قال فان ذلك وفعل قواعد من البيت فجعل اسماعيل ياتي بالحجاب وابراهيم يبني حتى اذا التقى البناء جاء بهذا الحجر فوضعه له فقام عليه وهو يبني
واسماعيل يناوله الحجاز وهما يقولان ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم قال فجعل يبنيان حتى يزور حول البيت وهما يقولان ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابو عمرو عبد الملك بن يمني حدثنا اسماعيل بن ناف ابراهيم بن ناف كثير بن كثير عن سعيد بن جبير بن عباس رضي الله عنهما قال لما كان بين جبير وبين علي ما كان خرج اسماعيل وام اسماعيل ومعهم شنب فيها ماؤهم وجاءت ام اسماعيل تشرب من الشنب يعني جو مشكيزه چھوڑ کر گئے تھے اس کو سب کے رہے کھجور کھاتے رہے وہ کچھ دن چلا فیدل لبنها على سبيها حتى قدم مكان خوضا تحت دوحتي ثم رجع ابراهيم الى علي فتبعته پیچھا کیا ام اسماعيل نے ام اسماعيل فتا لما بلغوا قدا نادته من ورائه يا ابراهيم الى من تتركنا يا قدا نام کی جگہ آج بھی ہے وہ جگہ قدا تک پہنچے تو حضرت حاضران نے پوچھا کہاں چھوڑ کے جا رہے ہو بے وادن غیر عزیز ذرا یہاں کوئی آدمی نہیں نے آدم نے آدم ذات قال الى الله قالت رضيت بالله قال فرجعت فجعلت تشرب من الشنب واپس آ گئی پھر جہاں چھوڑا تھا وہاں کعبہ شریف کے پاس اور وہ جو پانی چھوڑ گیا تھا وہ پانی اور کھجور ہے وہ کھاتی رہی ویدل لبن على سبيها حتى لما فوق الماء اس کی وجہ سے جو دودھ اترتا تھا وہ ان کو دودھ اترا اسماعیل علیہ السلام کو دودھ پلاتی رہی قالت لو ذهبت فنظرت لعلي احس احدا ختم ہو گیا کھانا ختم ہو گیا اور کو کھانے کو نہیں ملتا تو پھر دودھ پیدا نہیں ہوتا اب دودھ پیدا نہیں ہوتا اسماعیل علیہ السلام کو دودھ نہیں ملتا اب بچوں کو دودھ نہیں ملے گا تو روئے گا بہت رونے لگا جی قال فذهبت فسيرت صفا فنظرت ونظرت هل تحس احدا فلم تحس احدا فلما میں بڑی پہاڑ پر چڑھ دیکھو کہیں دودھ بھی کوئی انسان نظر آتا ہو تو کہوں گا کچھ کھانا دے دو کچھ پانی ہوتا ہو دے دو میں تلاش کرنے کے لیے پہاڑ پر چڑھی فلما بلغت الوادی ساعت اتت المروة وفعل ذلك اشواتا صفا پر چڑھی صفا پر کوئی نہیں دکھائی دیا تھا دوسرا پہاڑ تھا مروا مروا پر چڑھی وہاں پر کوئی نہیں دکھا تھا پھر صفا پر پھر مروا پر پھر صفا پر پھر سات چکر لگائے لیکن کوئی دکھائی نہیں دیا اتنے میں خٹاک سے آواز آئی وہ فعل ذلك اشواتا ثم قالت لو ذهبت فنظرت ما فعل ثانيه السبيه فذهبت فنظرت فاذا هو على اهلي كان يقول ظهر جا کر وہ پہلے اپنے بچے کو دیکھتی تھی اسماعیل کہا ہے ایسا ہے اسماعیل اسی وجہ سے آج بھی جب صفا مروہ پر جا کر صحیح کرنے ہیں تو وہاں سے کعبہ شریف کو جہاں اسماعیل تھے آج تو وہاں کعبہ شریف ہے کعبہ شریف دیکھنا ہوتا ہے جی فنو یشغل الموت فلم تقلها نفسها فقالت لو ذهبت فنظرت لعلي احس احدا فذهبت فسيدت صفا فنظرت ونظرت فلم تحس احدا حتى اتم السبع ثم قالت لو ذهبت فنزلت ما فعل فاذا هي بصوت فقالت اغث ان كان عندك خير فاذا جبريل آواز آئی تو یہ سمجھ رہا کوئی ہے اور کون ہے کوئی دکھائی نہیں دے رہا کون ہے ارے بھائی تیرے پاس کوئی خیر ہے تیرے پاس کوئی بھلائی ہے تیرے پاس کوئی چیز ہے تو ہم غریبوں کی مدد کرو یہ حضرت حاضرہ کہہ رہی ہے فاذا جبريل قال فقال بعقبه هكذا وغمس بعقبه على الارض قال فن بساق الماء فدهشت حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں کے لگن سے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بچہ 360 میں سے ایک پر مارا ایک پر مارنا تھا کہ زمزم کا چشمہ بہ نکلا نکل پڑا اتنے سال سے پانی مسلسل نکل رہا ہے لیکن کم نہیں ہو جی فدائشہ تم اسماعیل فجعلت تحفیر قال وقال ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم لو تلقت اگر یہ چھوڑ دیتی پانی کو اندر میں ملتا پانی بیٹھے كان الماء زاهرا قال فجعلت تشرب من الماء ويدل لبنها على سبيها قال فمر الناس من جرهم ببطن الوادي فاذا هم يقولون ایک قبیلہ وہاں سے گزرا تو اس نے کہا یار یہ پلندہ تو اس جگہ ہوتا ہے جہاں پانی ہوتا ہے یہاں تو ہم نے کبھی زندگی میں پانی دیکھا ہی نہیں یہ پانی کا پرندہ یہاں کیا کر رہا ہے ذرا دیکھو تو دیکھا تو یہ زمزم موجود تھا کنواں موجود تھا پانی تھا اور یہ اسماعیل اور ان کی والدہ دونوں رہ رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ ہمیں یہاں رہنے کی اجازت ہے ویزا مل گیا تاکہ رہ سکتے ہو لیکن پانی پر تمہارا کوئی حق نہیں اگر کوئی بات نہیں جی کانہ من کرو ذالک وقالوا ما يكون تير الا على ماء فبعثوا رسولهم فنظر فإذا بالماء فاتهم فأخبرهم فأتوا إليها فقاموا وقالوا يا أم إسماعيل أتأذنين لنا أن نكون معك أو نسكن معك حضرت بھی سوچ رہی تھی کوئی بات کرنے والا بھی نہیں مل رہا اس کی جگہ پر کوئی بات کرنے والا مل جائے انسان ان سے محفوظ ہے اس لیے تنہائی کا ایسا کہ کوئی نہ مل سکے کوئی نہ بات کرے کوئی نہ ہو تو ذرا بہت بھاری پڑتا ہے سمجھ دماغ خراب ہو جاتا ہے گانڈا ہو جاتا ہے پاگل بن جاتا ہے جی تو بلا کا ابن اوفا نکا فی امراتن بس پھر اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ دونوں بیٹے اور بیوی ان لوگوں کے ساتھ رہنے لگے یہ عربی تھے ان کی جوانی جب عربی ہو گئی پھر جوان حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام جوان ہو گئے ابھی تو دودھ پیتے تھے جوان ہو گئے جوان ہو گئے تو جوان ہونے کے بعد شادی ہو گئی
قال ثم انه ودا لابراهيم فقال لاهله حضرت ابراهيم کو دل میں خیال ہے کہ جانا چاہیے دیکھنا چاہیے وہ بچہ اور بیوی کا کیا حال ہے ہاں بہرحال حضرت حاضرہ تھی ہمارے زمانے کی ہوتی تو دور سے چلاتی بھاگ یہاں سے کہاں آیا ہمیں اکیلا چھوڑ کے گیا کھانے پینے کا کچھ بھی نہیں تھا کیسے ہماری زندگی گزار رہی تھی لیکن وہ حضرت حاضرہ تھی انی مطلع طریقہ تھی قال فجاء فسلم فقال اين اسماعيل وقالت اسماعيل کہاں ہے فقالت امراته ذهب يسيل اس کی بیوی نے کہا کہ ذهب يسيل شکار کرنے کے لیے تشریف لے گئے ہیں قال قولي له اذا جاء غير وہ آئے تو اس کو کہنا غير عتبہ بیتی کا یہ تیرے گھر کا عتبہ ہے دہلیز ہے اس کو بدل دو یہ دہلیز مناسب نہیں ہے جی فلما جاء اخبرته ہوں فقال انت ذاكي فاذهب الى اهلك قال حضرت اسماعیل نے کہا تمہاری چھٹی ہو گئی اپنے گھر والے کے پاس جاؤ تم اب مجھے تیری ضرورت نہیں ہے قال ثم انه بدا لابراهيم فقال لي اهلي اني مطلع طريقه فجاء فقال ان اسماعيل فقالت امراته دوسری مرتبہ پھر چند سالوں کے بعد آئے تو اب اسماعیل علیہ السلام کی دوسری شادی ہو چکی تھی دوسری بیوی تھی فقالت امراته بیوی کو شاکرہ بناؤ بیوی کو صابرہ بناؤ صبر میں رہنے والی شکر کرنے والی یہ چاہیے بیوی اصل تو سمجھ میں آیا نہیں ورنہ تو جتنا دیتے چلے جاؤ وہ ناشکر ہے نا تیرے مجھے ملا کیا دو چیچڑے اور دو ٹھیکرے جی ذهب يسيل فقال الا تنزل فتطعم وتشرب فقال وما طعامكم وما شرابكم بھائی کیا کھاتے پیتے ہو تمہارا وہ شکار کر دے تو کیا اس سے چل جاتا ہوگا نہیں الحمدللہ بہت اطمینان سے ہم روزانہ گوشت کھاتے ہیں روزانہ گوشت کھاتے ہیں جی قال طعامنا اللحم وشرابنا الماء قال اللهم بارك لهم في طعامهم وشرابهم قال فقال اس لیے حضرت ابراہیم نے دعا کی شراب پانی کی زمزم اور گوشت دوسرا کھچڑا وچڑا کچھ تھا ہی نہیں وہاں دوسری اناج تھے ہی نہیں جس کی وجہ سے اس کے لیے دعا نہیں ہوئی وقال ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم برکت من دعوت ابراہیم دعوت ابراہیم کی برکت ہے کہ جتنا گوشت کھاؤ مکہ میں کچھ نقصان اکیلا گوشت کھاؤ کچھ نقصان نہیں ہوتا اور یہاں ایک دو دن کھاؤ تو پتہ چل جائے گا صلی اللہ علیہ وسلم قال ثم انه بدا لابراہیم فقال لی اهلی انی متبع طریقۃ فجاء فوافق اسماعیل من وراء زمزم یسر نبلا له فقال حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پھر تیسری مرتبہ آئے اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان کو حکم ملا سمجھنا جا کر کیا گھر کی تعمیر کرو تو حضرت اسماعیل علیہ السلام زمزم کے پاس بیٹھ کر اپنے تیر کو شکاری تھے نا تیر کو درست کر رہے تھے فقال یا اسماعیل فقال یا اسماعیل ان ربك امرني ان ابني له بيتا قال اتي ربك قال حضرت اسماعیل سے پوچھا تو کہا کہ ٹھیک ہے آپ اپنے پروردگار کے حکموں کو پورا کیجئے میں اپنا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں نیک اور صالح بندے نیک اور صالح بچے نیک اور صالح اولاد ایسی ہوتی ہے کہ ابا کو کہتے ہیں میرا ساتھ ہے آپ کے ساتھ جی قال انه قد امرني ان تعينني عليه قال اذا افعل كما قال ٹھیک ہے میں کروں گا او كما قال فقام فجعل ابراهيم او حضرت ابراهيم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کعبہ شریف کی تعمیر کرنے لگے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام ابھی یہاں سب نہیں ہے وہاں بتاتا ایک جگہ ہے جس کو جبل کعبہ سے تعبیر کیا جاتا ہے وہاں سے ابراہیم اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام پتھر کوٹ کوٹ کر کاٹتے تھے لے جاتے تھے اور ابراہیم علیہ السلام کو دیتے تھے ابراہیم اس پتھر کو دماتے تھے پھر جاتے تھے دونوں کو اب بیٹے کیسے کام کیا ہوگا سوچ لو جی تو جان ابراہیم یبنی و اسماعیل یناول الحجاز و یقولان ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم قال حتى اذا فعل بناء وضعف الشيخ ولا نقل اب اس کے بعد بنا بڑھ گئی اب حضرت اسماعیل علیہ السلام پتھر لے کر آئے تو اترنا پڑے پھر پتھر لے کر چڑھنا پڑے بڑی مشقت ہو گئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پتھر دیا تھا اس پتھر میں یہ خاصیت رکھی تھی کہ لفٹ کا کام کرتا تھا حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے تو جھک جاتا تھا حضرت اسماعیل کے ہاتھ میں سے پتھر لے لیا حضرت ابراہیم نے پتھر لے کر اس پتھر پر کھڑے ہو گئے جتنا اونچے تھا وہاں تک وہ پتھر اٹھتا تھا حضرت ابراہیم اس کو رکھ دیتے تھے پھر نیچے آ جایا کرتا تھا وہی مقام ابراہیم جس کو کہہ رہے ہو آج کل ہے جی اللہ نقل الحجاز فقام على حجر المقام فجعل ينابل الحجاز ويقول ان ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عامش قال حدثنا ابراهيم التيمي ونبيه قال سمعت ابا سعيد رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله اي مسجد مضي في الارض اول قال پہلی مسجد کعبہ شریف بنی اور سب سے اخیری مسجد جو توڑی جائے گی وہ بھی کعبہ شریف ہے کعبہ شریف ٹوٹا تو یہ سب گیا جی المسجد الحرام قلت ثم ايو قال المسجد الاقصى قلت كم كان بينهما قال 40 سنه ثم اينما ادركت الصلاه بعد فصله فصلي
فإن الفضل فيه. حدثنا عبد الله بن مسعود عن مالك بن أبي أمين مولى المطلبي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طلع له أحد وقال هذا جبل صلى الله عليه وسلم کے سامنے احد پہاڑ ظاہر ہوا صلى الله عليه وسلم کا احد محبنا ونحب ہم بھی سے محبت کرتے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ محبت کرتا ہے معلوم ہوا کہ بعض جماعتات بھی محبت کرتے ہیں جی هذا جبل يحبنا ونحبه اللهم إن إبراهيم حرم مكة وإن محرم ما بين لعبتيها رواه عبد الله بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن شهاب بن سالم بن عبد الله ان ابن ابي بكر اخبر عبد الله بن عمر ابن عمر عن عائشه رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الم ترى ان قومك لما بنوا الكعبه صلى الله عليه وسلم عائشه کو کہا کہ تیری قوم کے پاس پیسہ کم ہو گئے تو انہوں نے کعبہ شریف کی تعمیر چھوڑ دی تھوڑی چھوٹی کر دی میں آج اس کو پورا کرتا لیکن ابھی میں کرنے جاؤں گا تو یہ کہیں گے لو انہوں نے تو کعبہ کو بھی توڑ دیا جی اختصروا على قواعد ابراهيم فقلت يا رسول الله الا تردها على قواعد ابراهيم قال لولا اذ سانوا قومك بالكفر وقام عبد الله بن عمر لئن كانت عائشه سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ورى رسول الله صلى الله عليه وسلم نے کہا کہ ہاں اب میری سمجھ میں آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ شریف کے اس کونے میں بھی ہاتھ لگاتے تھے اس کونے میں بھی ہاتھ لگاتے تھے اور یہ دونوں کونوں پر ہاتھ نہیں لگاتے تھے وجہ اب سمجھ میں آئی کہ یہ کعبہ کا اینڈ نہیں ہے بلکہ یہ تو درمیان کا ہے کعبہ کا اینڈ دوسرا ہے ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك استلام الركنين اللذين يليان الهجره الا ان البيت لم يتمم على قواعد ابراهيم وقال اسماعيل عبد الله بن محمد بن ابي بكر حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن انس عن عبد الله بن ابي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم نبي انا من ابن سليمان بن زرقي قال اخبرني ابو هريره سعيد رضي الله عنه قال يا رسول الله كيف نصلي عليك فقال انا اب پر ہم درود کیسے بھیجیں وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قول اللهم صل على محمد وازواجه وذريته كما صليت على ال ابراهيم وبارك على محمد وازواجه وذريته كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد حدثنا قاسم بن حسين بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا ابو فروه مسلم بن سالم الحمداني قال حدثنا عبد الواحد بن عيسى انه سمع عبد الرحمن بن ابي ليلى قال لقيني كعب بن اجره قال الا اجر ہمارے یہاں اگر کوئی دوست ملے اور 10 روپے کی نوٹ 50 روپے کی نوٹ 100 روپے کی نوٹ 500 روپے کی نوٹ پیش کرے تو خوش ہوتا ہے واہ واہ لیکن صحابہ کرام کہتے ہیں ایک دوسرے کو ملتے تھے تو کہتے تھے میں تم کو بہترین ہدیہ نہ دوں الا نماز کے معاملے میں کتاب الصلاح میں جہاں چاہے تلاش کر نہیں ملے گا بخاری میں نے اور ہے بخاری میں نے کہ اس جگہ جی ان کا حمید نہیں حدثنا اسان بن ابي شيبه قال حدثنا جزار بن مسعود عن المهاني قال شهيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يعاود الحسن والحسين حسن والحسين کو پناہ میں دیا کرتے تھے تعویذ کیا کرتے تھے جی جو ہے وہ تو وہ يقول ان اباكما كان يعاود به يا اسماعيل وعيسى اعوذ بكلمات الله تام يا رب اعوذ بكلمات بچوں کے لیے بہترین دعا ہے اس دعا پڑھ کر ان کے اوپر طول ما لبث يوسف ولا وجدت داعي باب قول الله عز وجل وكل ابن اسماعيل انه كان صادقا الوعد حدثنا ابو داود وسعيد عليه الصلاه والسلام ساتھ تو وعد بس کر دے چاہیے اور کوشش تو کی جیسے تک پہنچے لیکن وہ